टाइप टूल में करेक्टर एंड पैराग्राफ और कुछ कंटेंट आपने अगर अपना टेक्स्ट को पाथ के इनसाइड या आउटसाइड आपने पुट करना। और दूसरा, हम लोगों ने लास्ट टाइम करेक्टर एंड पैराग्राफ को डिस्कस कर रहे थे और उसमें मैंने आपको ये बोला था कि आपने रैप कैसे करना है। रैप इसमें डायरेक्ट ऑप्शन नहीं होती। रैपिंग मतलब आपकी शेप के अराउंड, आपके इमेज के अराउंड रैप हो जाए। बाकी टूल्स में, सॉफ्टवेयर में है। इसमें रैप करने का इनडायरेक्ट वे हो सकता है। जैसे अगर मैं आपको कहूं कि आपने अपना जो कंटेंट है उसको आपने जब बना दिया तो आप ये चाह रहे हो कि आपकी ये शेप जो है या ये इमेज है, ये आपके टेक्स्ट को जो डिस्टर्ब कर रहा है, आप देख रहे हो टेक्स्ट इसके पीछे चला गया। अब दो ऑप्शंस हो सकती हैं, या तो इसको पीछे रख के, या पीछे रख लो या आगे रखो, और इसको सिलेक्ट करके लेयर को, इसकी लेयर को सिलेक्ट करके, चाहे वो आपका ये इमेज है चाहे वो आपका शेप है। अगर इमेज है, इमेज को क्लिक कर लो, लेयर पैनल में इमेज को क्लिक करने के बाद इसकी ओपेसिटी को डाउन कर दो। इससे ये है कि रैप तो नहीं इसे कहते, लेकिन विजिबिलिटी ऑफ टेक्स्ट इज ओके। ये फायदा हो सकता है, एक तो ये हो सकता है। और ये जो मैंने इस पे अटेम्प्ट किया है वही सेम आप स्टूडेंट्स इस पे भी कर लो। कोई शेप है, एनी शेप, लाइक ये एक एलिप्स आपने बना के थोड़ा सा उसको चेंज किया था। अगर मैं आपको कहूँ टेक्स्ट इसके बिहाइंड है और वाकई ऐसा है, टेक्स्ट उसके पीछे है, तो आप इस लेयर को सिलेक्ट करके इसकी ओपेसिटी को कम कर दो। एक तो ये ऑप्शन हो सकती है। डिज़ाइन का डिज़ाइन और आपका कंटेंट भी, टेक्स्ट खास तौर पे डिस्टर्ब नहीं हुआ। एक तो ये हो सकता था। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, आप चाह रहे हो कि आपकी जो टेक्स्ट है इस शेप के अराउंड या इस इमेज के अराउंड रैप हो। अब ये किस तरह करेंगे, इससे ये काम तो नहीं हुआ। हाँ, टेक्स्ट की विजिबिलिटी ओके हो गई, काबिल कबूल है जी, आप अपना डिज़ाइन का डिज़ाइन बन गया और बैकग्राउंड में आपको कंटेंट मतलब शेप की या इमेज की प्लेसमेंट भी नज़र आ रही है। एक तो तरीका ये हो सकता था। दूसरा तरीका, अगर मैं आपको ये कहूँ कि एक काम करो कि आप अपने टेक्स्ट को सारे को सिलेक्ट कर लो, कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद मैं अगर आपको कहूँ कि ये टेक्स्ट जो आपने लिखा है इसको डिलीट कर दो, ये जो टेक्स्ट जो आपने लिखा है इसको डिलीट कर दो, तो ये टेक्स्ट एक्चुअली जो लिखा है वो ये लेयर है, इस लेयर को मतलब सेलेक्ट कर लो। ये लेयर जिसपे टेक्स्ट है इसको सिलेक्ट कर लो, जो कि ये आपको नजर आ रही है साइड के ऊपर लेयर पैनल पे। डिलीट कर दो या इस पे क्लिक कर दो, बिन कर दो इसको, डिलीट लेयर। और अब आपने काम क्या करना है, अब अगर आपने यहाँ पे इस इमेज के अराउंड अगर आप चाह रहे हो रैपिंग हो जाए टेक्स्ट की, यहाँ रखना है या यहाँ रखना है, जहाँ भी आपने रखना है। अब टेक्स्ट के साथ इसको यहाँ पे वेरी इंटरेस्टिंग वे में आप यहाँ पे दिखाना चाह रहे हो। ये हो सकता है कि इमेज की प्रेजेंस है यहाँ पे प्रॉपर, मैंने इमेज को यहाँ पे रखना है, ठीक है। और अब आपने क्या करना है, अब आपने एक पाथ बनाना है। पाथ बनाने का तरीका क्या हो सकता है, पाथ बनाने के लिए आप पेन टूल इस्तेमाल करते हो। पेन टूल ले लो। अब पेन टूल लेने के बाद आपने इसको पाथ बनाने के लिए या शेप बनाने के लिए, ये होता है शेप बना लो, शेप बना लो। शेप कुछ इस तरह बनाएंगे। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ से टेक्स्ट को स्टार्ट करता हूँ, मैं चाह रहा हूँ यहाँ से टेक्स्ट आए यहाँ तक, फिर यहाँ तक, फिर इसकी शेप इसके अराउंड जैसे आप करना चाह रहे हो। इसको आगे पीछे कर सकते हैं, बाद में भी कर लेंगे, कोई इसमें इशू नहीं है। आप इसको बाद में भी सेट कर सकते हो। ये जो आपके स्पॉट्स लग रहे हैं जिन्हें आप एंकर भी बोलते हैं, इनको आगे पीछे हम डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से कर सकते हैं। अगर आपसे ये प्रॉब्लम हो जाए, नो वरीज, आप इसको सेट कर सकते हो। यहाँ तक मैंने एक पाथ बनाया, मतलब एक शेप बनाई जो पॉलीगॉन ये पेन टूल से बनाई। ये ले, ये शेप बन गई। अगर आप कहते हो सर से इसको थोड़ा आगे पीछे करना है, तो ये ऑप्शन है आपके पास, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। इससे आप एंकर्स को एडजस्टमेंट इसकी कर सकते हो। एक क्लिक करो, एंकर को एक्टिव करो और इसको ठीक कर लो। थोड़ा आगे पीछे करना है, थोड़ा इसको नीचे करना है,
کلک کرو، یا اس کو اوپر کرنا ہے یا اس کو نیچے کرنا ہے، کلک کرو اور یہاں پہ پلیس کر دو. اسی طرح اگر آپ چاہ رہے ہو کہ ادھر بھی تھوڑا بہت ایڈجسٹ کرنا ہے، کر لو، یا کلک کرو، ایکٹیو کرو، اس کو سیٹ کر لو. اگر آپ اس کو گولائی میں کرنا چاہ رہے ہو، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس کو اگر گولائی میں اوپر نیچے کرنا چاہ رہے ہو، مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. اس کے لیے آپ ایک ٹول ہوتا ہے آپ کا جسے بولتے ہیں کرویچر ٹول. کرویچر ٹول سے اس کی کرو کو آپ اوپر نیچے ایسے کر سکتے ہو. مطلب ہوا کیا ہے کہ آپ نے اپنی ایک ایسی شیپ بنا دی جو ابھی تھوڑی دیر میں ٹیکسٹ کیری کرے گا اپنے انسائڈ، اور اس کو پھر ہم بہت اچھے طریقے سے ایک ریپ کا ایفیکٹ نظر آئے گا آپ کو. اب یہ کرنے کے لیے یہ دیکھیے گا کہ اب آپ کے پاس ایک فریم بن گیا جو کہ آپ نے پین ٹول سے بنایا، اور کرویچر کے ساتھ اس کو تھوڑا ایڈجسٹ کیا، پلس ڈائریکٹ سلیکشن سے اس کو سیٹ ویٹ کر لیا. کرنے کے بعد اب آپ ٹائپ کر لو. ٹائپ کرنے کے لیے ہارزونٹل کے لیے یہ ہوتا ہے، ورٹیکل کے لیے یہ ہوتا ہے. جیسے آپ کو کانٹینٹ کی ریکوائرمنٹ ہے، ہارزونٹل کرنا ہے، کلک کر دو. اور آپ نے کہاں کرنا ہے؟ کیا اس کے اوپر کرنا ہے؟ اس کے اوپر کرنا ہے تو زگ زیگ لائن نظر آ رہی جو ابھی مجھے نہیں کرنا، ابھی تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں کیوں کرتے ہیں. یہ انسائڈ جیسے اس یہ آپ کا ایک ریکٹینگل بھی ہو سکتا ہے، یہ سرکل بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ کا پین ٹول سے بنا ہوا ایک شیپ بھی ہو سکتی ہے جو کہ آپ نے اس وقت ایکٹیو کی ہوئی ہے. یہاں پہ یہ ایکٹیو ہے، یہ شیپ ہے، یہ شیپ یہی بنی ہوئی ہے جو پین ٹول سے آپ نے بنائی. شیپ 1 اس کا نام یہاں نظر آ رہا ہے. اس کا نام جو مرضی کر دو، ڈبل کلک کر کے نام چینج کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے جو ٹائپنگ کرنی ہے، ٹائپنگ کرنے کے لیے یہاں نہیں کرنی، یہاں کریں گے ایک الگ سے، جس طرح اوپر لکھا ہوا نا ٹیکسٹ فیشن والا، اس طرح ایک ٹائٹل وائٹل بن جائے گا. آپ نے اس کے انسائڈ کرنا ہے. انسائڈ کرنے کے لیے یہاں پہ آ جاؤ. جیسے آپ کو سرکل نظر آئے اور آئیکن میں ماؤس میں آئی نظر آئے تو کلک کر دو. یہاں نہیں کر دینا، یہ اس کے اوپر آپ کا ٹیکسٹ لکھا جائے گا شیپ کے اوپر. ابھی میں وہ بھی کر کے دکھاتا ہوں. اگلا ہمارا وہی لیب ہوگی. یہ آپ نے یہاں پہ کرنا ہے. یہاں پہ جیسے آپ کلک کرو گے، کرنے کے بعد ٹیمپلیٹ ٹیکسٹ فل ہو گیا. آپ نے کیونکہ کاپی کیا ہوا ہے پاکستان والا جو آپ نے لکھا تھا، پیسٹ کر دیتے ہیں. یہ لو، یہ اب آپ کا ٹیکسٹ جو ہے وہ شیپ کو یا امیج کو ڈسٹرب نہیں کر رہا. اگر آپ غور کرو، یہ اس کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے اس کو سیٹ کر رہا ہے. اور اس کی یہ آپ کو لائنیں بارڈر بھی نظر آ رہی ہیں، یہ جو میں نے پین ٹول سے آپ کو بنایا تھا. اگر آپ نے اس میں الائنمنٹ کرنی ہو، الائنمنٹ اگر آپ سمجھ رہے ہو کہ آپ کو الائنمنٹ کرنی ہے، لیفٹ سے الائن کرنا ہے، رائٹ سے الائن کرنا ہے، وہ آپ کر ہی سکتے ہو. وہ آپ کا سمپل سا یہ ہوتا ہے ٹول. اس پہ کلک کرو اور اپنا ٹیکسٹ سلیکٹ کر لو، اور کرنے کے بعد یہ الائنمنٹ یہاں سے ہوتی ہے. یہ ٹیکسٹ لیفٹ الائن ہو گیا شیپ کے، یہ سینٹر الائن ہو گیا شیپ کے، یہ آپ کا رائٹ الائن ہو گیا شیپ کے. تو جیسے آپ ضرورت سمجھو. اور اگر آپ نے جسٹیفائی کرنا ہے تو یہاں پہ پینل کو آن کر لو، جو پینل آپ کا میں نے آپ کو پڑھایا تھا ویکینڈ کے اوپر. اور پینل کا نام ہے کریکٹر، اور دوسرا پینل کا نام ہے آپ کا وہ پیراگراف. دونوں میں سے کوئی آن کر لو، دونوں اکٹھے آن ہوتے ہیں، اکٹھے آف ہوتے ہیں. تو یہ پینل آن کر لو، اور یہاں پہ اب آپ اس کے تھرو بہت اچھے طریقے سے اس کی انڈینٹیشن کرنی ہو، ان کے درمیان میں لائن سپیسنگ چھوڑنی ہو، آپ یہ سارے کام آپ کے لیے ویری ایزی. یہ میں نے آپ کو اس دن آپ کو سارا بتایا تھا. پیراگراف پینل میں جا کے یہاں سے بھی الائنمنٹ آپ دیکھ رہے ہو، جو آپ نے سلیکشن کی ہوئی ہے. الائنمنٹ آپ کی لیفٹ ہو رہی ہے، رائٹ ہو رہی ہے، سینٹر ہو رہی ہے. یا اگر آپ جسٹیفائی کرنا چاہو تو جسٹیفائی یہاں سے بھی کر سکتے ہو. آخری لائن آپ غور کرو، لیفٹ جسٹیفائی ہو گئی. رائٹ کرنی ہے تو آخری لائن پیراگراف کی رائٹ جسٹیفائی ہو رہی ہے، جتنے بھی سلیکشن میں شامل ہیں. اور اگر آپ فورسفلی جسٹیفائی کرنا چاہو، انڈیویجول کریکٹر کے لیول تک کرنا چاہو، یہاں سے کر لو. اور اگر آپ کو کہا جائے کہ یہ جو آپ نے یہاں پہ اس کو آگے پیچھے کرنا ہو، کیا اسٹل آپ کے پاس آپشن ہے اس کو آگے پیچھے کرنے کی؟ یس. آپ شیپ کو سلیکٹ کرو، شیپ کو سلیکٹ کر کے ڈائریکٹ سلیکشن ٹول لے لو، اور یہاں پہ اینکر دوبارہ سے ویزیبل ہو جائیں گے کلک کرنے پہ. اور اس کو اینکرز کو آپ اپنی ضرورت کے مطابق آگے پیچھے ابھی بھی کر سکتے ہیں. دور کرنا ہو، ڈسٹینس دینا ہو، یہ ساری چیزیں آپ کر سکتے ہو. لیکن یہ کرنا پہلے ٹیکسٹ کو رکھنا بعد میں، ٹھیک ہے؟ پہلے کرنا پھر ٹیکسٹ کو رکھنا، تاکہ آپ کا ٹیکسٹ بھی اس کے حساب سے رسپونڈ کرے. تو اگر ابھی آپ غور کرو، ٹیکسٹ کی پوزیشن چینج نہیں ہو رہی. اگر میں اس کو جتنا مرضی کر لوں، مثال کے طور پہ آپ کہتے ہو سر اس کو اٹھا کے اگر ہم ادھر کر دیں گے، ٹیکسٹ اس حساب سے رسپانس دے گا؟ نو. اس کا مطلب پہلے کر لینا، اور اس کے بعد آپ اپنے ٹیکسٹ کو اس کے اندر پلیس اگر کرنا ہو آپ کر سکتے ہو. اور یہ اس کی میں سمجھانے کے لیے میں آپ کو سمپل اس کو ایک دفعہ پھر کر کے دکھا دیتا ہوں.
آپ نے کرنا یہ ہے جناب کہ آپ نے یہ ٹیکسٹ کو میں نے کاپی کیا ہوا اپنے پاس، میں اس شیپ کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ دیکھو شیپ ڈیلیٹ کرنے کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کا ٹیکسٹ بھی ڈسٹرب ہوگا، ٹیکسٹ پلیس ہو چکا ہے اکارڈنگ ٹو شیپ، وہ اپنی آپ کو ایڈجسٹ کر چکا ہے۔ نہیں سمجھ آئی؟ دوبارہ سے دیکھو، ٹیکسٹ کو ڈیلیٹ کرتا ہوں۔ اس کو بنانے کے لیے آپ نے سب سے پہلے کام کیا کرنا ہے کہ جہاں بھی آپ کا، مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں سر یہ اگر سینٹر میں ہوتا تو کیا کرتے؟ سینٹر میں رکھ لو، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ سینٹر میں رکھنے کے بعد آپ نے بس اپنا ایک پاتھ بنانا ہے جو کہ ایگزیکٹلی آپ اس سے بنا سکتے ہو۔ پین ٹول کا نام، اس پہ کلک کرو اور یہاں سے شروع کرو جہاں سے آپ ٹیکسٹ کو لکھنا چاہ رہے ہیں، بنانا چاہ رہے ہیں۔ یہ دیکھو، اس شیپ کے مطابق کرتا ہوں۔ کیونکہ اس میں ڈائریکٹ ایسا آپشن ہے نہیں، السٹریٹر میں ہے، کورل میں ہے، فوٹو شاپ میں نہیں ہے۔ چونکہ پکسل بیس سافٹ ویئر ہے تو آپ کو پینس ٹول سے یہ کام کرنے میں آپ کو تھوڑا سا پریکٹس ریکوائرڈ ہوگی، لیکن یہ ہے کہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، ہو جاتا ہے۔ لیں جی، اس کو میں سٹارٹ کے ساتھ ملا دیتا ہوں، یہ سٹارٹ کے ساتھ ملا دینا ہے اس کو۔ اب آپ اس کے اندر اگر آپ ٹیکسٹ لکھنا چاہو، یو کین ڈو اٹ، آپ جسٹ ٹائپ ٹول لو اور یہاں پہ جا کے آپ اس کے اندر کلک کر دو۔ کلک کرنے کے بعد آپ اپنے ٹیکسٹ کو ریپلیس کرنا چاہ رہے ہو، آپ نے کاپی کیا تھا تھوڑی دیر پہلے، سوری کاپی کیا تھا آپ نے تھوڑی دیر پہلے، پیسٹ کر دو اس کو، دیٹس اٹ۔ وہ تو پاکستان والا ٹیکسٹ پورا کا پورا آپ کا فریم کے اندر آ گیا۔ اور اس کو اگر آپ سائٹ پہ کلک کرو ایسے، تو یہ آپ کا اس کے اکارڈنگلی، آپ کی شیپ کے اکارڈنگلی اس نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا اس فریم کے اندر۔ اب آپ کا اس کو ڈسٹرب نہیں کر رہا، آپ کا امیج ڈسٹرب نہیں کر رہا، کرنے کے لیے پھر یہ کرنا پڑے گا۔ اگر سائڈ پہ رکھو گے ذرا اچھا لگتا ہے، سینٹر میں بھی میں نے کر کے دکھا دیا تو ٹیکسٹ اپنے آپ کو یہاں پہ فلو کو یہاں پہ سیٹ کر لیتے اکارڈنگلی۔ اور اگر آپ کو مثال کے طور پہ یہ شیپ نہیں چاہیے، آپ نے کام کر لیا، اوکے ہو گیا، شیپ کو آپ ہائڈ کر کے دیکھ سکتے ہو، آپ کی شیپ ختم، ٹھیک ہے۔ شیپ کا کام جو لینا تھا آپ نے لے لیا، شیپ کو لیا اس لیے کہ ٹیکسٹ اس کے اراؤنڈ ریپ ہو جائے، تو یہ ریپ کر کے آپ کو دکھانے میں یہاں پہ ہیلپ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب جو بھی آپ کی یہاں پہ کانٹینٹ ہے اس کو اس کے مطابق آپ پہلے پین ٹول سے سلیکٹ کر لو، پھر اس کے اندر آپ لکھ لو اور لکھنے کے بعد اس کو دکھا سکتے ہو۔ ایک تو یہ چیز میں نے آپ کو اس دن بتانی تھی، ریپ اس میں مینیو میں وہ واپ ہوتا ہے، ریپنگ نہیں ہے۔ ریپنگ اس میں نہیں ہوتی، ریپنگ کے لیے آپ کو پین ٹول کی مدد لینی پڑے گی اور ڈائریکٹ سلیکشن کے ساتھ اس کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا، اور پھر ٹائپ ٹول کے ساتھ اس فریم میں آ کے کلک کرو گے تو وہ لکھ دے گا۔ اب ایک اور چیز جو آج آپ کو بتانی ہے وہ یہ، اس ٹیکسٹ کو میں فی الحال ود دیٹ لیئر ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اب میں ایک اور چیز جو آپ کو بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ اگر آپ اپنی شیپ کے اراؤنڈ کچھ لکھنا چاہو، ٹائپ کرنا چاہو، تو وہ کیسے ہوتا ہے؟ شیپ آپ بنا لو، ٹرائنگل بھی ہو سکتی ہے، سرکل بھی ہو سکتا ہے، پولیگون بھی ہو سکتا ہے، اینی تھنگ۔ یہ آپ نے شیپ بنا دی، شیپ بنانے کے بعد بہت سارے آپ نے لوگو یا بہت سارا کانٹینٹ آپ نے دیکھا ہوگا پیجز کے اوپر، جس میں اس سرکل کے اراؤنڈ آپ اپنے کانٹینٹ کو پلیس کرنا چاہ رہے ہو۔ اب وہ کیسے ہوتا ہے؟ اس کے لیے آپ نے سرکل بنا دیا، یہ سرکل میں نے بنا دیا، ٹھیک ہے۔ اس کی اگر آپ آؤٹ لائن مزید واضح دیکھنا چاہو، تھوڑا سا اسٹروک بڑھا کے دیکھ لو، یہ آپ کو سرکل بڑا واضح نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر اگر آپ اپنا کانٹینٹ رکھنا چاہ رہے ہو تو یہ کیسے رکھا جائے گا؟ ایک کام کرتا ہوں، اس کی ایک کاپی نکال لیتا ہوں۔ کاپی نکالنے کی آسان سی ٹرک یہ ہوتی ہے کہ اس لیئر کو سلیکٹ کرو اور ڈریگ کر کے پلس پہ چھوڑ دو، یا کاپی پیسٹ کر لو، یا تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ یہاں پہ جاؤ، آلٹ کے ساتھ اس کو ڈریگ کر کے باہر نکال لو۔ یہ میں نے اضافی سرکل کیوں رکھا ہے ابھی تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں۔ ابھی آ جاؤ اس سرکل پہ جس کے اوپر آپ نے ٹیکسٹ کو رائٹ کرنا ہے، مثال کے طور پہ یہ والا ہے وہ سرکل، ٹھیک ہے۔ کنٹرول ٹی سے واضح ہو جائے گا کہ کس کو آپ نے اس وقت سلیکٹ کیا۔ اور اب آپ یہاں پہ ٹائپ ٹول پہ جاؤ، اب آپ کے پاس دو آپشن ہیں، ہارزونٹل ٹائپ یا ورٹیکل ٹائپ میں دو آپشن ہیں۔ کیا؟ ایک یہ کہ اس کے انسائڈ ٹائپ کر دو، انسائڈ لکھنے کے لیے اس شیپ کے انسائڈ آپ کو سرکل میں آنا پڑے گا، ایک چھوٹا سا سرکل آئی کے ساتھ نظر آئے گا، تو یہ اگر آپ کلک کرو گے تو کانٹینٹ اس کے اندر لکھا جائے گا، اس شیپ کے مطابق یہ کر دے گا۔ تو یہ بہت اچھی چیز ہے، بعض اوقات آپ کو ضرورت پڑتی ہے اور آپ شیپ کو اگر وقتی طور پہ نہیں بھی دکھانا چاہ رہے، نو پرابلم، آف کر دو، ٹیکسٹ آپ کا واضح اسی طرح شیپ میں نظر آئے گا۔ یہ دیکھ رہے ہو کتنا خوبصورتی سے آپ نے اپنے ٹیکسٹ کو اس شیپ میں
کنورٹ کر دیا. ہو سکتا ہے کانٹینٹ آپ نے ایسے ہی چاہ رہے ہو کہ یہ شیپ آپ کو جس طرح دکھ رہی ہے اس کی کاپی نکالنی, کاپی نکال سکتے ہیں آپ. اس کو کلک کرو, اس کو کلک کرنے کے بعد آلٹ کے ساتھ کاپی نکال لو. بعض اگر آپ کو کنٹینٹ اس طرح شیپس کے اندر لکھنا پڑتا ہے اور آپ اپنے پیج کو بہت اچھے طریقے سے دکھانا چاہتے ہو. بعض پوسٹر ڈیزائنز ایسے ہوتے ہیں جس میں شیپ کے اکارڈنگلی ٹیکسٹ کو فٹ کر کے آپ اس کو شو کرنا چاہ رہے ہو. کوئی آپ کی اسپیشل کائنڈ آف کوئی آپ کا کنٹینٹ ہے, کوئی پوسٹر ہے, کوئی کور پیج ہے, کوئی اس طرح کر کے جس میں آپ نے اپنے شیپ کے مطابق, شیپ کوئی بھی ہو سکتی ہے, یہاں تک کہ شیپ آپ کی جو ہے وہ پین ٹول سے بنائی ہوئی بھی ہو سکتی ہے. تو اگر آپ اس کو, میں جلدی سے اس کو ایک دفعہ پھر آپ کو دکھا دوں کر کے, تو یہ آپ نے جب ان کو, اب میں ان کو ختم کر دیتا ہوں, دوبارہ سے دیکھو. میں نے آپ کو سمپل یہ بتایا کہ آپ اگر چاہو تو اپنی بنائی ہوئی شیپ کے انسائڈ بھی ٹیکسٹ کو پٹ کر سکتے ہو. یہ شیپ ساری آپ کی موجود ہیں. اگر یہ نہیں, آپ کسٹم شیپ میں بھی جا سکتے جو آپ نے بنائی یا ڈاؤن لوڈ کی یا آپ نے یہاں سے سلیکٹ کی. یہ بھی شیپس ہیں. ان شیپس میں یہ آپ وائلڈ اینیملز میں کسی جگہ پہ آپ اپنے کانٹینٹ کو پٹ کرنا چاہو, آپ یہاں پہ کر سکتے ہو لائک دس. یہ اب آپ کے پاس ایک شیپ آپ نے بنا دی. یہ شیپ کو آپ استعمال کرو گے ٹو پٹ یور کانٹینٹ. تو اس میں ٹیکسٹ وغیرہ لکھنا ہے تو ٹائپ ٹول لے لو, اور اس کے اوپر لکھنا, اوپر کے بھی میں تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں. اوپر کا مطلب زگ زیگ لائن, لیکن اندر جب آؤ گے اس شیپ کے انسائڈ آؤ گے تو اس شیپ کے مطابق وہ اپنے ٹیکسٹ کو یہاں پہ فلو اس کی سیٹ کر لے گا شیپ کے مطابق. یہ دیکھیے. اور اگر آپ نے اپنے پاس کوئی, آپ کا کلائنٹ نے کوئی سینڈ کیا ٹیکسٹ, اس کو کاپی کیا یا اس میں ٹائپ کرنا ہے, ڈائریکٹ ٹائپ بھی کر سکتے ہو. اگر ٹائپنگ کرنی ہے ڈائریکٹ ٹائپ بھی کر سکتے ہیں, آلریڈی اگر کہیں پڑا ہوا ہے تو پیسٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ پاکستان کے اوپر اگر آپ غور کرو, یہ وہ ٹیکسٹ تھا جو آپ نے ویکینڈ کے اوپر یہاں پہ رکھا تھا. اس کا مطلب یہ ہوا. اور دوسری بات, جب آپ شیپ کے اندر اپنا ٹیکسٹ فٹ کر دو, شیپ رکھنی ہے یا نہیں رکھنی آپ کی مرضی ہے. ٹیکسٹ کو الگ بھی کر سکتے ہیں. یہ آپ کی یہاں پہ باقاعدہ یہ ٹیکسٹ ہے, یہ شیپ ہے. اگر آپ شیپ کو آف کر دو گے تو لائن کی شیپ کے مطابق آپ کے ٹیکسٹ کی فلو وہاں پہ سیٹ ہوئی بھی نظر آ رہی ہے. اگر شیپ بھی چاہ رہے ہو تو شیپ بھی آن کر دو, نہیں چاہ رہے آف کر دو. تو یہ آپ کا ٹیکسٹ اکارڈنگ ٹو دیٹ شیپ بن گیا. اور یہ شیپ جو ہے وہ, یہ جو شیپ ہے جس کو میں نے سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کرنے لگا ہوں, تو شیپ اگر آپ ڈیلیٹ بھی کر دو گے تو آپ کا ٹیکسٹ کے اوپر کوئی افیکٹ نہیں پڑ رہا. ٹیکسٹ از اسٹل دیئر. ٹھیک ہے, ٹیکسٹ کا آپ کا کوئی اس طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہے. اب میں دوبارہ سے آپ کو ایک اور چیز, یہ شیپ کا مطلب ہے اینی شیپ. ایک تو یہ میں نے آپ کو بتانا تھا. دوسرا کسٹم شیپ بھی ہو گئی. پھر میں نے یہ بولا کہ یہ شیپ آپ کی پین ٹول سے بھی بنائی ہوئی شیپ ہو سکتی ہے. تو پین ٹول سے اگر آپ نے کوئی کانٹینٹ اپنا بنایا ہے لائک دس, یہ بھی ایک شیپ ہے جس کو آپ ایڈجسٹ کر سکتے ود دی ہیلپ آف ڈائریکٹ سلیکشن ٹول. اس میں بھی اگر آپ نے ٹیکسٹ لکھنا ہے لکھ سکتے ہو. اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے آپ کی مرضی, کیسے کرنا چاہ رہے ہو, کس طرح رکھنا چاہ رہے ہو. اور پھر یہ آپ کے پاس ٹائپ ٹول اویلیبل ہے جو ہم نے ویکینڈ پہ سیکھ لیا تھا اس کی پراپرٹیز کے ساتھ. تو اب آپ نے اس شیپ کے اندر اس کو رائٹ کرنا ہے. شیپ کو پہلے کلک کر دو, یہ شیپ آ گئی. اس کا اگر آپ نے چینج کرنا ہے بیہیویئر, مطلب اس کا اگر آپ نے چینج کرنا ہے, اس کے ویٹ چینج کرنا ہے, اس کے اندر فل کرنی ہے, نو پرابلم, ہو جائے گی. آپ جو بھی کلر ولر اس میں ڈالنا چاہو آپ کلر بھی ڈال سکتے ہو. جیسے یہ کلر میں نے رکھ دی ہے. تو اگر آپ اس میں ٹائپ ٹول لو گے اور ٹائپ ٹول سے, ہارزونٹل ٹائپ ٹول سے اس کے انسائڈ آؤ گے تو اس سرکل میں یہ آپ کا ماؤس پوائنٹر نظر آئے گا, کلک کر دو, دیٹس اٹ, ٹیکسٹ لکھا گیا. اور اگر آپ کے پاس کہیں پڑا ہوا ہے تو پیسٹ کر دیتے ہیں جو میں نے تھوڑی دن اس دن کیا تھا. یہ لو, یہ آپ کا ٹیکسٹ اس کے مطابق شیپ. اب شیپ چاہیے نہیں چاہیے وہ آپ کی مرضی ہے. آپ کا کام ہو چکا ہے, شیپ کو آف کر دو, آن کر دو, آف کر دو, آپ کی مرضی ہے. رکھنی ہے رکھو, نہیں چاہیے, دونوں ہی نہیں چاہیے, دونوں کو سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر دو. ایک تو یہ میں نے آپ کو شیپ کے اکارڈنگلی آپ کا ٹیکسٹ کو اس کے اندر رکھنا سکھایا. دوسری بات, اگر آپ یہ چاہ رہے ہو کہ آپ اس کے اراؤنڈ, آپ نے بہت سارے لوگوز دیکھے ہوں گے کچھ اس طرح کے ہوتے ہیں. اب یہ دیکھیے سمپل سے میں نے سرکل بنایا. اگر آپ کو دکھنے میں پرابلم ہو رہی ہے تو اس کی پراپرٹیز جا کے تھوڑی ہائی ویلیو کر دو. یہ آ گئی جی سرکل. ٹھیک ہے, اس کی ایک کاپی میں کیوں نکال رہا ہوں ابھی بتاتا ہوں. اس کی ایک کاپی نکال لیتے ہیں. کاپی نکالنے کا طریقہ, کاپی پیسٹ, کنٹرول جے بھی کر سکتے ہو اور ڈریگ کر کے آلٹ کے ساتھ بھی کر سکتے ہو, اور ڈریگ کر کے پلس پہ بھی ریلیز کر سکتے ہو. کاپی نکل آئی ہے. اب کاپی کو موو کر کے تھوڑا سائڈ پہ کر دیتے ہیں.
یہ کاپی میں نے یہاں رکھ دی. اب یہ دیکھیے گا، آپ نے کوئی لوگو بنانا ہے. لوگو کے انسائڈ ایک تو انسائڈ لکھ سکتے ہو، وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. ایک آپ اس کے اراؤنڈ بھی لکھ سکتے ہو. اراؤنڈ لکھنے کا ٹرک کیا ہے کہ آپ نے یہاں پہ ٹائپ ٹو لینا ہے اگین، ہارزونٹل یا ورٹیکل آپ کی مرضی ہے. ورٹیکل بھی لے سکتے ہو، ابھی میں وہ ورٹیکل بھی کر کے دکھاتا ہوں. ہارزونٹل پہلے کر لیتے ہیں. یہ آپ کا آئی آپ کا پوائنٹر ہے، ماؤس پوائنٹر ہے. جس جگہ کلک کرو گے وہاں پہ ٹائٹل وائٹل جو ڈالنا ہے ڈال سکتے ہو، لیکن آپ نے اس کے اوپر لکھنا ہے. اوپر لکھنے کے لیے اسٹارٹ کا درس کرنا ہے، آپ کی مرضی ہے. یہاں سے کرنا ہے، یہاں سے کر لو. اوپر سے یہاں سے کرنا ہے، درمیان میں سے کہیں سے کرنا ہے. جس جگہ پہ آپ کو زیگ زیگ لائن نظر آ رہی ہے وہاں سے اسٹارٹ کرے گا. اور اسٹارٹ جب کرے گا تو اس میں ایک چیز اور آپ نے دیکھنی ہے کہ جو لکھے گا وہ سینٹر لائن کرنا ہے یا اسٹارٹ پوائنٹ دینا ہے. اگر تو اسٹارٹ پوائنٹ دینا ہے تو یہ لیفٹ الائن ٹیکسٹ کر دینا، یہ کر دینا. لیفٹ الائن کسے کیا ہوگا؟ اور اگر میں نے یہ کر دیا تو یاد رکھنا جس جگہ کلک کرو گے اس کا آدھا ادھر چلا جائے گا ٹیکسٹ، آدھا ادھر آ جائے گا، بیلنس ہو جائے گا کیونکہ آپ نے سینٹر کیا ہے. اگر آپ چاہ رہے ہو اسٹارٹنگ پوائنٹ سے آن ورڈ یہ روٹیٹ ہو تو اس کو پہلے ادھر سے کلک کر لینا. کلک کرنے کے بعد یہاں آنا اور یہ اسٹارٹ پوائنٹ ہوگا. یہ میں لکھنے لگا. جیسے ہی آپ نے کلک کیا فونٹ اوپر سے مناسب سا لے لینا. یہ نہ ہو بہت چھوٹا ہو یا بہت بڑا ہو، تو فونٹ پہلے سے لے لو تو بہتر ہے. اگر بعد میں بھی کرنا نو پرابلم، ابھی بھی کر سکتے فونٹ چینج. یہ دیکھو یہ ٹیکسٹ اس کے راؤنڈ لکھا گیا. اب آپ نے لکھنا کیا ہے؟ مثال کے طور پر آپ نے لکھنا ہے یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی. یہ ٹیکسٹ لکھا گیا. اگر آپ کو میں نے اسٹارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ جس پوائنٹ پہ کلک کرو گے وہاں سے اسٹارٹ لینا ہے تو لیفٹ آن کر کے کرنا. اگر سینٹر کرو گے تو یہ سینٹر ہو جاتا، یونیورسٹی یہاں آ جاتا ہے ایسے روٹیشن میں، کیونکہ سینٹر ہوتا ہے نا، سینٹر پوائنٹ کے مطابق اس کو بیلنس کرتا. تو چونکہ آپ نے لیفٹ کیا تو لیفٹ سے اسٹارٹ ہوا جس پوائنٹ پہ آپ نے کلک کیا اور یہ بڑھتے بڑھتے آگے کی طرف چلا گیا. اب آپ کہو گے سر اس کو ہم کس طرح ایک آرک کی شکل میں شو کریں؟ کر سکتے ہو. یہ سارا کرنے کے لیے کریکٹر پینل آپ کو ہیلپ کرے گا. کریکٹر پینل جو میں نے ویکینڈ پہ کروا دیا تھا وہاں سے بھی. اور دوسرا اگر آپ غور کرو تو اس کے آپ بالکل یہ بیس لائن کو ٹچ کر رہا ہے. ٹیکسٹ بالکل اس کی بیس لائن کو ٹچ کر رہا ہے. اور آپ چاہ رہے ہو کہ تھوڑا سا کلیئرٹی آ جائے، ٹیکسٹ تھوڑا ڈسٹرب لگ رہا ہے، تو یہ کیسے ہوگا؟ کلر کیسے چینج ہوگا؟ فونٹ کیسے چینج ہوگا؟ یہ سب کچھ کرنے کے لیے آپ نے اس لیئر کو جو ٹیکسٹ لیئر ہے جس پہ آپ نے یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لکھا ہے، ٹائپ ٹو لو، اس لیئر کو کلک کرو اور اس پہ ڈبل کلک کر دو. یہ ٹیکسٹ سلیکٹ ہو گیا. کلر چینج کرنا ہے، اوکے ریڈ کر دوں، یہ ریڈ ہو گیا. اگر آپ کو کہ اس کا جو کریکٹر کا سائز سیٹ کرنا ہے یہاں سے کر لینا، سب کچھ ہو جائے گا. یہ ساری چیزیں کلر ولر میں نے دے دیا ہے تو یہ آپ کا کلر یہاں سے سیٹ کر دیا. اگر میں آپ کو کہوں اس کے درمیان میں اسپیس دینی ہے تو کیسے دینی ہے، اس کو آگے لے کے جانا ہے تو کیسے لے کے جانا ہے، پھر پیچھے لے کے آنا ہے تو کیسے لے کے آنا ہے. اچھا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا فونٹ سائز چھوٹا کر دوں، ویزیبلٹی مسئلہ، ٹھیک ہے. فونٹ سائز مجھے تھوڑا بڑا ہی رکھنا ہے، مین فوکس کرنا ہے، ٹیکسٹ کو بڑا کر دو. لیکن بڑا کرتے سے اب ہو کیا رہا ہے، پرابلم کیا ہو رہی ہے، اس کا بیلنس خراب ہو رہا ہے. آپ اس کو آگے پیچھے کیسے کرو گے؟ یہ ہم آپ کو کرنے کے لیے ایک آسان سی ٹرک بتانے لگا ہوں. اور دوسرا اس کو اگر میں کہوں تھوڑا سا اوپر لے جاؤ، شفٹ کر دو اوپر. ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایلپس کو آف کر دو. یہ لو، ایک طریقہ تو یہ ہو سکتا ہے. یہ ٹیکسٹ آپ کا ہو سکتا ہے آپ نے اسی طرح لکھنا ہو، اسی پوزیشن میں لکھنا ہو، اسی اینگل پہ لکھنا ہو سکتا ہے. اور یہاں پہ درمیان میں آپ نے یو این ٹی لکھنا ہے ایسے، وہ آپ کی مرضی ہے. آپ یہاں پہ یو ایم ٹی آپ کو یہاں پہ ریکوائرڈ ہے، یا میں یہاں لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو ڈسٹربنس نہ فیل ہو. تو آپ نے سب سے پہلے تو لیئر پہ چلے جاؤ، اوپر والی پہ سائڈ پہ کلک کرو، یہاں پہ آؤ، یہاں پہ لکھ دو یو ایم ٹی، ٹھیک ہے. اس کا سائز وائز جو کرنا ہے مناسب سا سائز بڑا کر لو، یہ لائک دس. فونٹ چینج کرنا اچھا نہیں لگ رہا کوئی اور لے لو، یہاں سے برابر میں پڑا ہوا ہے. یہاں سے فونٹ اپنی مرضی سے پسند سے یہاں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، کوئی نیا لے کے آنا ہے وہ بھی لا سکتے ہو. یہاں سے آپ اس کو کر لیجیے گا. یہ میں نے کر لیا. کرنے کے بعد اس کو یہاں پہ رکھنا ہے، یہ اب آپ کی مرضی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی ریکوائرمنٹ ہی ہو ایسے ہی آپ نے دکھانا تھا، ایک تو یہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. دوسرا اب میں اگر یہاں پہ یہ کہوں کہ مجھے اس کو تھوڑا سا بیلنس کرنا ہے، برابر ہو جائے،
ٹھیک ہے. اب اس کو آگے یا پیچھے کس طرح کریں گے؟ یونیورسٹی آف مینجمنٹ تھوڑا سا اگر پیچھے کی طرف ہم اینٹی کلاک وائز لے آئیں تو تھوڑا سا اس کا بیلنس صحیح آپ کو نظر آئے گا. تو اس کو دیکھنے کے لیے کیا کریں گے، کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں، یہ سرکل آپ کا جو تھوڑا سا یہ لکھا ہوا ہے ٹیکسٹ آپ کا یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی، یہی لکھا ہوا ہے نا، یہ آپ آن آف کر کے ذرا کنفرم کر لیا کرو. یہ آپ نے یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے نیچے سرکل آپ نے بند کر دیا ہے، آف کر دے، آن آن دوبارہ کر دیتے ہیں. یہ لو، اب ذرا غور کیجیے گا. اب میں اگر آپ کو یہ کہوں کہ آپ نے یہاں پہ ٹیکسٹ کو مزید تھوڑا سا اپنی ضرورت کے مطابق آپ نے سیٹ ویٹ کرنا ہے، آگے پیچھے کرنا ہے، اس کے لیے کیا کرو گے؟ آپ اپنے ٹیکسٹ کو کلک کرو، ٹیکسٹ والی لیئر کو کلک کرو، اور یہاں پہ آپ کو ہیلپ کرے گا اگین ڈائریکٹ سلیکشن ٹول. اب اگر ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کے اوپر میں بات کروں، اس کا کلر ہوتا ہے وائٹ، بلیک نہیں لینا. ڈائریکٹ سلیکشن ٹول وائٹ، یہ دیکھو، یہ وائٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا ماؤس پوائنٹر. جیسے ہی میں اس کے سٹارٹ میں آتا ہوں، ٹیکسٹ کے سٹارٹ یو سے ہوا ہے نا، جیسے میں یو پہ آتا ہوں دیکھنا ایک ایرو نظر آئے گا آپ کو، اور ایک اینڈ پہ جاتا ہوں تو یہاں پہ بھی ایک ایرو نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اب آپ نے کسی ایک جگہ پہ چلے جانا ہے اور یہاں سے جا کے اس کو تھوڑا سا پوزیشن نیچے کر دو. اچھا، اس میں اسٹوڈنٹس، اس میں ایک چیز آپ نے نوٹ کرو کہ آپ کا دو پوائنٹ اس میں نظر آئیں گے، ایک چھوٹا سا کراس نظر آئے گا، ایک طرف زیرو نظر آئے گا. ٹھیک ہے. یہ اب آپ کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے یہاں پہ آپ کو الاؤ کر رہا ہے. یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، کراس از سٹارٹنگ پوائنٹ، کراس از سٹارٹنگ پوائنٹ. یہ دیکھو، اور ایک یہاں پہ اینڈ پوائنٹ بھی ہے. یہاں رکھ لیتا اینڈ پوائنٹ. سٹارٹ پوائنٹ پہ چلتے ہیں. بڑا ہی آپ نے اس کو صحیح طریقے سے استعمال کر کے دیکھ لیں. یہ لو، یہ سٹارٹ پوائنٹ یہاں آ گیا، اور ٹیکنالوجی کا پورا ویزیبلٹی آپ کی ان دو پوائنٹس کے درمیان میں نظر آئے گی. ایک سٹارٹ ہے کراس چھوٹا سا، ایک اینڈ ہے سرکل تھوڑا سا. اگر آپ ان کو تھوڑا آگے پیچھے، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کو پوزیشن چینج کرنی ہوتی ہے. اگر آپ غور کرو، اب آپ کا بیلنس ہو گیا، پہلے تھوڑا سا آگے سے سٹارٹ ہو رہا تھا، اب اگر آپ غور کرو آر کے مطابق پورا گھوم کے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ کیسے کرتے ہیں؟ اس کو کس طرح کرنا ہے؟ ڈائریکٹ سلیکشن ٹول کو آن کرنا ہے، لیئر کو کلک کرنا ہے. یہ پریکٹس کرنے سے آئے گا. یہ اسٹوڈنٹ اس میں کافی کھپ جاتے ہیں کہ ہوتا نہیں سر، آپ تو کر لیتے ہیں، ہمارا کیوں نہیں ہوتا؟ تو اس کے لیے آپ نے جو کانٹینٹ رکھ دیا، رکھنے کے بعد آپ نے اس لیئر کو سلیکٹ کرنا ہے، ڈائریکٹ سلیکشن پہ کلک کرنا ہے، اور اب آپ یہاں پہ سٹارٹ میں آؤ گے. یہاں پہ ایک ایرو بلیک سا نظر آئے گا. اس کو آپ اگر پیچھے کی طرف دھکیلو گے، یہ دیکھو سٹارٹ پوائنٹ آپ کا پیچھے کی طرف آ رہا ہے، اور اینڈ پوائنٹ کے برابر میں نے یہاں لگا دیا. فار ایگزامپل آپ نے ایسے دکھانا تھا اس کو سائڈ پہ اس طرح. ٹھیک ہے. اور اس کا ایک اینڈ پوائنٹ بھی ہے. اینڈ پوائنٹ کو آپ یہاں سے آگے پیچھے کر سکتے، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، اینڈ پوائنٹ کو اتنا نہ کر دینا کہ ٹیکنالوجی کا وائی ڈسٹرب ہو جائے. یہ دیکھو غائب ہونا شروع ہو جائے گا ٹیکسٹ، کیونکہ سٹارٹ اور اینڈ پوائنٹ کے درمیان میں جو سپیس ہے وہ آپ نے ختم کر دی. سٹارٹ، اب یونیورسٹی کا یو سٹارٹ ہے اور وائی اینڈ ہے، تو باقی ٹیکسٹ کدھر کیا ہائڈ ہو گیا. وائی؟ بیکاز آپ کا دو پوائنٹس کے درمیان میں ڈسٹینس انف نہیں ہے کہ ٹیکسٹ کو شو کر سکے. اب اینڈ پوائنٹ کو آگے کی طرف دھکیلتا ہوں، یہ دیکھیں ٹیکسٹ آنا شروع ہو گیا. کم از کم یہاں پہ رکھنا پڑے گا اینڈ پوائنٹ. آگے لے کے جا سکتے نو پرابلم، لیکن کم از کم آپ کو یہاں رکھنا پڑے گا. اگر میں اس کو یہاں پہ رکھ دیتا ہوں مثال کے طور پہ، اب آپ یاد رکھنا سٹارٹ اور اینڈ بالکل ساتھ میں جڑا ہوا ہے، اور یہ لیفٹ الائن ہے. اگر آپ چاہ رہے ہو سٹارٹ اور اینڈ کا یہ سینٹر الائن ہو جائے تو ٹائپ ٹول کو لو اور یہ سینٹر الائن ہو جائے. سٹارٹ اور اینڈ کا سینٹر، سٹارٹ اور اینڈ کا اینڈ ہوگا وائی کا اپنے پوائنٹ پہ. یہ دیکھو چیک کرو، سٹارٹ پہ جانا ہے، اینڈ پہ جانا ہے، یا سینٹر لائن کرنا ہے. یہ اب آپ کی مرضی ہے. یہ ایکچولی کس کے اراؤنڈ ہو رہا ہے سیٹنگ ساری؟ سٹارٹ اور اینڈ کے درمیان میں. سٹارٹ اور اینڈ چونکہ آپ نے پاس پاس رکھ دیا نیچے اس جگہ پہ ہے، اس کا سینٹر یہی بنتا ہے. سٹارٹ اور اینڈ کا سینٹر یہی بنتا ہے. اور چونکہ اوپر آپ نے سینٹر کر دیا، اگر آپ چاہ رہے ہو سٹارٹ کے اوپر سٹارٹ ویلیو آ جائے تو یہ سٹارٹ آنے لگا. یہ دیکھو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں سمجھنے کی. یہ اینڈ پہ اینڈ ہو
वाई एंड के पास आ जाए, यू स्टार्ट पे आ जाए। अब मैं चाह रहा हूं यूनिवर्सिटी ऑफ जो मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी है ये सेंटर में आ जाए, दोनों पॉइंट के सेंटर में आ जाए, ये दोनों पॉइंट के सेंटर में है, क्योंकि स्टार्ट एंड यहां पे है, इस जगह पे जहां पे मैं मेरा माउस घुमा रहा हूं ना, यहां स्टार्ट एंड है। अगर आपको नहीं समझ आ रही तो क्लिक करके देख लो, क्लिक करो, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लो, और यहां पे देखो एक स्टार्ट है एक एंड है, यहां पे एक स्टार्ट है, और ये देखो मैं स्टार्ट आगे लेके जा रहा हूं, और चूंकि मैं स्टार्ट आगे लेके जा रहा हूं तो अब आपका ये अलाइनमेंट जो है वो उसके मुताबिक कर दी सेंटर लाइन, ये लो, चूंकि टाइप टू लो, इस वक्त ऑन क्या है, सेंट्रल लाइन। इस वक्त आपका ये सेंटर लाइन है स्टार्ट और एंड के बिल्कुल दरमियान में है, थोड़ा आगे करना है, ओके। अच्छा, ये हो गई बात इसकी खत्म, तो समझ आइए, बिल्कुल बेसिक से छोटा सा पॉइंट है समझने का। ये तो आप लोगों के इमेज भी होगा, हाँ इमेज के ऊपर भी होगा। बिल्कुल, इमेज भी होगा, टेक्स्ट भी होगा, बहुत कुछ होगा। अभी मैं करके दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। अच्छा, तो थोड़ा सा सर्कल से थोड़ा बाहर नहीं कर सकते टेक्स्ट को? करेंगे, आप सर्कल को गायब भी कर सकते हो, ये लो, जो सर्कल भी रहे तो रखें, सर्कल रखो, सर्कल अगर आपने गायब करना है गायब कर दो, ये लो। अब आपने इसको कैसे ऊपर या नीचे करना है, और एक और चीज मैं आपको करवा दूं करने से पहले, कि जब आप यहां पे इस टूल को एक्टिव करते हैं, इसका और भी कमाल की चीज है, आप बाज़ औक़ात ना इसको इनसाइड लेके जाना चाह रहे हैं, ये देखो अंदर की तरफ, चेक करो, अंदर की तरफ टेक्स्ट को इनसाइड आप फ्लिप करके ऐसे दिखाना चाह रहे हैं, ये भी दिखा सकते हो, पलट के बाहर ले जाऊं, अंदर बाहर, अंदर बाहर, टूल का नाम डायरेक्ट सिलेक्शन, इससे होगा ये काम। और अगर आपके बाकी रिक्वायरमेंट्स को अगर आपको देखनी है, फुलफिल करनी है, तो आप करेक्टर पैनल ऑन कर लो, करेक्टर पैनल ऑन कर लो, क्योंकि उसके बगैर होना नहीं है। करेक्टर पैनल को ऑन कर लो, करेक्टर पैनल ऑन करने के बाद अगर आप गौर करो, मैंने कुछ दिन पहले एक बेस लाइन शिफ्टिंग करवाया था, आपने अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लो, दोबारा से लेयर पहले ऑन करो यूनिवर्सिटी वाली, डबल क्लिक करो, you need to select all the text and then move, ये बेसलाइन शिफ्टिंग। चेक करो, टेक्स्ट फासले पे जा रहा है, और इसको अंदर की तरफ भी लेके आ सकते, जरूरी नहीं है आपने बाहर की तरफ इसको, आपने बेस लाइन से शेप से दूर भेजना है या इनसाइड लेके आना, इनसाइड भी लेके आ सकते, ये देखिए, ये इनसाइड आ जाएगा अंदर की तरफ, ये देखो, जितना भी आपने इसको पुश करना है इनसाइड, ये हो गया, टिक कर दो। अभी वो कर रहा है, ज्यादा ही मैंने कर दिया, बस व्हील को जरा मुनासिब करना या पॉइंट डायरेक्ट दे देना टाइप करके, वो भी हो जाएगा। और वो चले जा रहा है चले जा रहा है चले जा रहा है, रुक ही नहीं रहा, कैंसिल कर देते हैं, यहाँ हो गया है, ठीक है। ये मैंने कुछ ज्यादा ही कर दिया, इस वैल्यू को थोड़ा सा मैं पीछे की तरफ बाउंड्री की तरफ लेके जाता हूँ। वो टेक्स्ट का साइज जरा बड़ा है ना, या छोटा करोगे तो ठीक है, नजर आएगा आपको, ये लो, क्लोज टू जीरो कर देता हूं, मतलब बेस लाइन इज जीरो, जीरो से ऊपर बाहर की तरफ चला जाएगा, जीरो से नीचे अंदर की तरफ आ जाएगा टेक्स्ट। तो ये आपका, अगर मैं आपको ये कहूं कि मैंने इसी तरह लिखना था यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज, और नीचे लिखना है सिंस 1980, सिंस 1980, या आपने मोल्टीफॉर्म का लोगो देखा होगा, बीच में लाइन बना होता है, ऊपर टेक्स्ट और सिंस नीचे आपके पास, आप बना सकते हो, ये बेहतरीन आज आपका काम हो जाएगा इससे। अगर मैं आपको ये एक यूनिवर्सिटी का लोगो का कंटेंट, और अगर आप इसको बाहर की तरफ लेके आओगे, ये लोग बाहर ले आते हैं, और इसको फ्लिप भी कर सकते हो, इनसाइड आउटसाइड फ्लिपिंग भी हो जाती है, फ्लिपिंग मतलब उल्टा देना, ये ले, अभी मैं ऊपर ही रखता हूँ। बाकी अगर आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आप इसमें फोटो लगाना चाह रहे हो यूनिवर्सिटी की, ठीक है, या आप इसके अंदर लोगों का डिजाइन में कुछ मजीद सिंबल्स को ऐड करना चाह रहे हो, अभी मैं करके दिखा देता हूँ। ये देखो जी, ये मैंने लिख दिया, लिखने के बाद टिक किया, ये आपका टेक्स्ट की प्रेजेंस यहाँ पे हो गई, ये आपका। बाकी अगर आपको चाहिए नहीं चाहिए वो आपकी मर्जी है, इलिप्स चाहिए नहीं चाहिए आपकी मर्जी है, ये इलिप्स गायब हो गया, ये लो,
इलिप्स चाहिए, ये दोबारा ऑन कर देते हैं, ठीक है, इलिप्स वापस आ गया। अब मैं आपको ये, एक तो ये मैंने आपको सिंपल बताना था। अगर आप कहोगे सर इसमें कोई फोटो लगानी है, फोटो कैसे लगेगी? दूसरी, आप मुझे एक और चीज कह सकते हो, सर यहाँ पे मैंने सिंस 1980 लिखना है, कैसे लिखें? और उसकी डायरेक्शन भी, फेस भी ऊपर की तरफ हो, सिंस। अब ये लिखने के लिए क्या करेंगे? अब ये देखो, ये बड़ी एक ट्रिकी काम आ जाता है, जहां पे आप आमतौर पे स्टूडेंट्स यहाँ पे उनको मुश्किल होती है। अब ये देखो, ये एक मैंने सर्कल बनाया था, ये, ठीक है, ये सर्कल मैंने यहाँ बनाया था। एक काम करता हूँ, ताकि मैं काम करने के बाद इनको मैं कनेक्ट कर दूंगा आपस में, ये मैं इन दोनों को ऑफ कर देता हूँ, ये लो, वक्ती तौर पे ऑफ किया, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर काम करने लगा हूं, जो आपका सर्कल जिसपे मैंने लिखना है सिंस 1980। तरीका वही है, ठीक है, तरीका वही होगा। आपने जस्ट यहां पे राइट करना है, ये लो, टाइप टूल लिया, टाइप टूल लेने के बाद हॉरिजॉन्टल, और यहां पे आपने टच किया, किस जगह पे? यहां लिखना है, और यहां पे लिखना है, और इसको करना है सेंटर अलाइन, सेंटर है ये, ठीक है। यहां पे क्लिक कर देते हैं, ये लो, यहां पे लिखता हूं सिंस 1980। अगर तो आपने ऐसे रखना है, वो भी ठीक है। अब दूसरे टेक्स्ट को मैं ऑन करता हूं, जो मैंने पहले बना के रखा था आपके लिए, ये लो, इन दोनों को इकट्ठा कर देंगे तो ये आपको कंटेंट कुछ इस तरह नजर आना शुरू हो जाएगा, ये लो। अब मैं आपको, अभी आप कहोगे सर ये थोड़ा सा डिस्टेंस करते हैं, डिस्टेंस करने का तरीका वही है। आपने इसको डबल क्लिक करना है, अपने टेक्स्ट को, सिंस वाले को क्लिक किया, डबल क्लिक किया, और इसको जाके आप करेक्टर पैनल में यहां से आगे पीछे कर सकते हो। एक तो ये हो सकता है, ठीक है। लेकिन लेकिन मैं आपको चाह रहा हूं ये ऐसे हो लिखा हुआ, सिंस 1980, लेफ्ट से राइट की तरफ सिंस 1980, और इसका हेड ऊपर की तरफ हो, ताकि यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज सिंस 1980 इस तरह आ जाए। अब ये करने में दिक्कत होती है स्टूडेंट्स को कि ये कैसे होगा, आपके माइंड में कैसे होगा? अगर आपको मैं कहूँ इसको करना है तो कैसे करोगे? इसको मैंने, इसका हेड ऊपर की तरफ करना है, और लेफ्ट से राइट सिंस 1980 लिखना है। अब ये कैसे होगा? मूव टूल से क्लिक करते हैं। मूव टूल से, प्रॉपर्टी पैनल से कुछ हो सकता है, प्रॉपर्टी पैनल से ट्रांसफॉर्म में कुछ ऐसी चीज है ये किया जा सके। ये ट्रांसफॉर्म, यहाँ से आप इसको फ्लिप स्लिप कर सकते हो, और इसकी डायरेक्शन अगर आपने चेंज करनी है, अब आपने इसकी डायरेक्शन किधर लेके जानी है, और उसको फ्लिप करके कैसे दिखाना है, ये देखो। ये अगर आपने इसको यहाँ से अगर थोड़ा सा देख लो, तो मेरे ख्याल में आपका काम इजी हो जाएगा। बाकी इसको अगर आपने इनसाइड लेके जाना है, आउटसाइड लेके आना है, इसको आप फ्लिप कर लो। फ्लिप कैसे होता है? ये है फ्लिप, इनसाइड लेके जाना है, ये देखो, इनसाइड ले गए, चला गया। अब आप इसको करेक्टर पैनल में जाके डिस्टेंस कर लो, बाएं की तरफ चेक करो, जो हम चाह रहे हैं वो हो रहा है कि नहीं हो रहा। फ्लिप करके करना पड़ेगा, ये लो, ये देख रहे हो किस तरह आपका कंटेंट का हेड जिस तरह हम चाह रहे थे वैसा हो गया। पहले ऐसा नहीं था, ठीक है, सेंस, और उसको आप इस तरह राइट करने में आपको दिक्कत हो रही थी। ये देखो जी, हुआ कि नहीं हुआ? ये जरा प्रैक्टिस करके देखना, तो फिर आपको समझ आएगी कि ये कैसे किया गया। इसके लिए आपने क्या करना है, एक तो इसको इनसाइड डायरेक्ट सिलेक्शन के साथ अंदर की तरफ ले जाना, और लेके जाने के बाद बेस लाइन शिफ्टिंग से इसको, इसकी लाइन अप कर लेना सीधा उसी के साथ, जिस तरह यूनिवर्सिटी ऑफ
مینجمنٹ سائٹس کا آپ کو کانٹینٹ دکھ رہا ہے. بہت زیادہ بھی دور نہیں کرنا, یہ تھوڑا سا اس کو دیکھ لیجیے گا کتنا ریکوائرڈ ہے آپ کو. جتنا آپ کو چاہیے اتنا آپ اس کی بیس لائن شفٹنگ کے ساتھ اس کو کنٹرول کر لیجیے گا. یہ لو جی جناب, اور جب ہو جائے کام, اور اگر آپ اس کے اندر دکھانا چاہ رہے ہو, لیں جی جناب اس کو بھی تھوڑا سا ہم سیٹ کر لیتے ہیں بیس لائن شفٹنگ سے سرکل کے اراؤنڈ, اور اس کو سائڈ پہ کرو کریکٹر پینل اور ٹرانسفارمیشن پراپرٹیز, اور اب آ جاؤ اپنے ٹیکسٹ کے اوپر ڈائریکٹ یونیورسٹی یہ والا. ٹھیک ہے, یہی ہے نا. یہ سرکل کی پوزیشن تھوڑی سی ایڈجسٹ ہونے والی ہے, تو وہ کریں گے تو باقی چیزیں بھی ٹھیک ہو جائیں گی. آپ کو لگ رہا ہوگا کہ وہ تھوڑا سا اس کا بیلنس خراب ہوا ہے. ٹھیک ہے, سرکل آن کر لو, دوسرا بھی سرکل آن کر لو, کرنے کے بعد اس کو تھوڑا نیچے شفٹ کر دو, ٹھیک ہو جائے گا کام. اکٹھے نہیں ہے نا دونوں, اکٹھے کریں گے تو ٹھیک کر دے گا. یہ کر لیتے ہیں اس کو. وہ ٹیکسٹ بیلنس پراپرٹیز میں اور کریکٹر پینل میں جا کے اس کو سیٹ کر لو. جتنا دور کرنا ہے, جتنا پاس کرنا ہے اس کو آپ ویسے بھی ڈائریکٹ موو بھی کر سکتے ہو, کلک کر کے نا اس کو خود سے بھی ایسے سیٹ کر سکتے ہو. یہ چیک کرو, اب آپ کا ٹیکسٹ کافی حد تک بیوٹیفل نظر آ رہا ہے. اکارڈنگ ٹو یور نیڈ اس کو آپ سیٹ کر کے دیکھ رہے ہو. ٹھیک ہے جی, تو اگر آپ کو سرکل چاہیے رکھو, نہیں چاہیے نکال دو. اگر آپ کو کہا جائے اس کے اندر آپ نے لگانے ہیں کچھ ڈفرنٹ کائنڈ آف سمبلس لگانے ہیں, امیج لگانا ہے, اگر میں آپ کو کہوں اس کے اندر امیج بھی لگانا ہے وہ بھی لگ سکتا ہے. لیکن اس کو لگانے سے پہلے میں آپ کو نا ایک اور چیز آج بتانا چاہوں گا. بعض اوقات اسٹوڈنٹ کہتے ہیں سر پاسبل ہے کہ اس کے اوپر اچھا ایک اور سرکل لگا لیتے ہیں آؤٹ سائڈ. یہ دیکھو یہاں آئے, یہاں آنے کے بعد یہ سرکل لگاؤ. یہ آلٹ شفٹ پریس کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, آلٹ شفٹ پریس کر کے یہ سرکل یہاں پہ ایک اور آؤٹ سائڈ لگ گیا. ٹھیک ہے, باقی اگر آپ نے یہ ٹیکسٹ یہاں پہ رکھنا ہے یہ اب آپ کی مرضی. اگر اس آؤٹر سرکل کا تھوڑا سا ویٹ بڑھانا ہے وہ آپ کی مرضی, کنٹرول ڈی کر کے دیکھ لو, کنفرم کر لو. یہی ہے, ویٹ بڑھا لو, ویٹ بڑھا کے تھوڑا سا اس کو ڈیزائن کی جو تھوڑی سی اس کی اسٹرینتھ مناسب کر دیتے ہیں. یہ لو, اگر آپ کو ڈیشز میں چاہیے یہ ڈیشز میں لے لو. یہ دیکھو اب یہاں اگر آپ کو سر مجھے امیج رکھنا ہے تو کیا کروں, یہ سینٹر والا سرکل جو ہے یا امیج رکھنا ہے, کیا رکھا جا سکتا ہے اس کے اندر, بجائے میں یو ایم ٹی لکھنے کے یہاں پہ امیج ڈالنا چاہ رہا ہوں تو آپ اس سرکل کے اندر امیج کو پٹ کر سکتے ہو. صرف ایک کام کرنا پڑے گا آپ کو کہ ٹاپ پہ جاؤ, ایک نیا سرکل بنا لو, اس کو نہ ڈسٹرب کرو, ایک نیا سرکل بنا لو, سینٹر میں آؤ, اور سینٹر میں آ کے آپ نے آلٹ شفٹ کے ساتھ ایک سرکل بنا لو. مثال کے طور پہ یہ سرکل میں نے بنا دیا. اگر اس سرکل کو تھوڑا سا آپ ڈسٹرب فیل کر رہے ہو, سیٹ کر لو اس کو, اس میں کون سی بڑی بات ہے. یہ آ گیا آپ کا سرکل. اگر آپ کو کہا جائے کہ اس کے اوپر مجھے یہاں پہ امیج کو رکھنا ہے, اس کے اندر امیج کو رکھنا ہے, یہ بھی رکھا جا سکتا ہے. اس کو دوبارہ سے دیکھیے گا, میں اگر آپ کو کہوں کہ اس کے اوپر میں کوئی سمبل لگانا چاہ رہا ہوں, یہاں پہ اس کے اوپر میں کوئی سمبل لگانا چاہ رہا ہوں, میں آپ کو سمبل لگانا بھی سکھانے لگا ہوں. اس کو مزید اچھا کرتے ہیں نا, کچھ بیوٹیفل کائنڈ آف چیز بنا کے دیکھتے ہیں. کنٹرول ٹی کرو, اس کو سرکل. اچھا اگر آپ کو اس کو کنٹرول کرنے میں دقت ہو رہی ہے نا, گائیڈ لائن لگا لو, گائیڈ لائن لگا لو تاکہ سینٹر آپ کا فوکس رہے. چلیں فی الحال تو میں نے ویسے ہی کر دیا. اب اس سرکل کو جو میں نے سینٹر میں لگایا ہے, اگر آپ کو کہا جائے اس کے اوپر کچھ مجھے شیپس کو انٹروڈیوس کروانا ہے, اب میں شیپس کو اس کے اندر بنا کے تھوڑا سا کر کے دکھا دیتا ہوں. باقی چیزیں میں وقتی طور پہ آف کرتا ہوں تاکہ آپ فوکس کر سکو. یہ لو, باقی چیزیں میں آف کر دیتا ہوں, سرکل کو فوکس کرو. یہ اندر والا ہے نا سرکل, بس ٹھیک ہے. یہ لو, باقی چیزیں آف کر دیتا ہوں. اب میں اس کو یوز کرتے ہوئے کچھ اس کے اوپر کانٹینٹ ڈیولپ کرنے لگا. یہ دیکھیے گا, آپ مثال کے طور پہ آپ نے ٹرائنگلز لگانی ہے,
मैं ट्राइंगल बनाने लगा हूं, ये देखो छोटी सी ट्राइंगल बनाते हैं। ट्राइंगल जब बन जाए और इसको आप प्लेस करो ओवर दिस सरफेस, मैं अब आपको रोटेट अराउंड सेंटर पॉइंट बताने लगा हूं, ये देखिएगा जरा। इसको मैंने यहां पे रख दिया और स्मार्ट गाइड्स ने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया कि बिल्कुल आप सेंटर में हो इस वक्त। टच करना है बॉर्डर को कर लो, टच करना है बॉर्डर को कर लो, अगर डिजाइन की डिमांड है। थोड़ा दूर रखना है आपकी मर्जी है। ये आपने एक सिंपल सा एक बनाया ट्राइंगल। ट्राइंगल के अंदर अगर आप कलर को रखना चाह रहे हो, फिल कर लो। मिसाल के तौर पे मैं रेड फिलिंग कर लेता हूं। आप चाह रहे हो इसका स्ट्रोक नहीं दिखाना, स्ट्रोक को ऑफ कर दो, ये लो। ये एक सिंपल सी ट्राइंगल नजर आ रही है। इस ट्राइंगल को इस सर्कल के अराउंड रोटेट करना चाह रहे हो, खूबसूरत डिजाइन को बनाना चाह रहे हो, कंट्रोल टी से इस ट्राइंगल को आपने एक्टिव किया। और अब आपने करना क्या है स्टूडेंट्स, इसमें ना आपने जो काम करना है वो ये कि इसको आपने ट्रांसफॉर्म करना है अराउंड दैट सर्कल। अब इसको कैसे करना है, कंट्रोल टी से आप अगर कंट्रोल टी प्रेस करते हो तो यहां पे इसका अगर सेंटर पॉइंट अगर आप गौर करो सर्कल का, जिसे रेफरेंस पॉइंट बोलते हैं, सेंटर में होता है, नजर नहीं आता। बाद में स्टूडेंट बहुत इसमें परेशानी होती है कि सर ये सेंटर पॉइंट इसका अगर मैंने ऑन करूंगा तो मैं कैसे ऑन करूंगा। उसके लिए एक छोटा सा आपको ट्रिक बताने लगा हूं। आपने एडिट मेन्यू में जाना है और एक ऑप्शन होती है जिसको ऑन करना है। ऑप्शन का नाम बताने लगा हूं, ये जरा सब लोग कर लेंगे तो फिर काम होगा, वरना ये काम नहीं होगा जब मैं बताने लगा हूं। क्या करना क्या है, मैं ये ट्राइंगल को इस सर्कल के राउंड रोटेट करवाना है। ठीक है, 15 डिग्री पे करवाना है, 30 डिग्री पे करवाना है, कितने फासले पे करवाना है, अभी आपको करके दिखाने लगा। मैंने इस सर्कल के ऊपर ट्राइंगल रख ली। लाइन भी हो सकती है, रेक्टेंगल भी हो सकती है, आपका लेटर एस भी हो सकता है, एनीथिंग हो सकती है। ट्राइंगल के बजाय कुछ भी रख दो। मैंने मिसाल दे रहा हूं, ट्राइंगल मैंने रख दी। और एक काम आपने जरूर कर लेना, वरना ये काम जो एक्शन है अभी जो डिजाइन की डिमांड है मेरी पूरी नहीं हो सकती। फोटोशॉप में करने के लिए प्रेफरेंसेस में जाना है और इसमें टूल्स पे क्लिक कर देना है। और टूल्स पे क्लिक करके आपको रिक्वायर्ड है ये ऑप्शन, इसको ऑन कर देना। ये बाय डिफॉल्ट ऑफ होती है। ऑप्शन का नाम है, टूल्स में है, प्रेफरेंसेस में टूल्स में है, ऑप्शन का नाम है शो रेफरेंसेस पॉइंट व्हेन यूजिंग ट्रांसफॉर्म। शो रेफरेंस पॉइंट व्हेन यूजिंग ट्रांसफॉर्म, इसको आपने ऑन करके ओके कर दीजिएगा। अब आप देखिएगा कि क्या इफेक्ट पड़ेगा ओवरऑल स्क्रीन के ऊपर। ओवरऑल स्क्रीन पे ये इफेक्ट पड़ेगा, ट्राइंगल में जब मैं क्लिक करूंगा कंट्रोल टी अब मैं करूंगा तो मुझे यहां पे एक सेंटर पॉइंट जिस रेफरेंस पॉइंट है उस सेंटर में एक टारगेट सा आपको नजर आ रहा होगा। मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये नहीं मिलता। ये अगर आपने ये काम ना किया हो ये नहीं मिलता, और स्टूडेंट से होता नहीं जो मैं अभी करके दिखाने लगा हूं। अब ये देखिएगा, ये आपने ऑन कर देना पहले और फिर कंट्रोल टी कर देना। करने के बाद इसको आपने ड्रैग करके सर्कल के सेंटर में ले आना है। अगर आप कहो सर मुझे सर्कल का सेंटर नहीं मिल रहा, कोई तरीका हो सकता था, बिल्कुल हो सकता था, गाइडलाइन लगा के कर लेते। अगर आप दिक्कत हो रही गाइडलाइन लगा लो। सर्कल को पहले एक्टिव करता हूं, मैं गाइडलाइन लगाता हूं, कंट्रोल टी। ये आपको सर्कल का सेंटर नजर आ रहा है, यहां गाइडलाइन लगा लो। अब आपको एग्जैक्टली सर्कल का सेंटर पॉइंट मैंने कर दिया। अब आपको बहुत आसानी होने वाली है। अब आप अपनी ट्राइंगल लो, टिक करो। आप अपनी ट्राइंगल को लो, ये है ट्राइंगल। ठीक है, ट्राइंगल आपने ले ली है, ऊपर ले जाते हैं बिल्कुल टॉप पे, सर्कल के टॉप पे। ठीक है, ट्राइंगल आपने ले ली है। अब ट्राइंगल को सेंटर कर लो। एक तो गाइड लगाने लाइन लगाने का ये फायदा हुआ, परफेक्ट उसके सेंटर में आ गई, नो डाउट। ट्राइंगल को क्लिक किया, कंट्रोल टी किया। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, कंट्रोल टी जब करते हो ना तो आप अगर कॉर्नर को आप रोटेट करोगे, सेंटर पॉइंट ये है इसका, इसके राउंड रोटेट होगा। ये देखो, मुझे इसके राउंड नहीं करवाना, कंट्रोल जेड कर दो अंडू। मुझे किसके राउंड करवाना है, सर्कल के सेंटर के राउंड। कंट्रोल टी करने के बाद ये अहम पॉइंट है जो बताने लगा। कंट्रोल टी पहले कीजिएगा, यहां पे इसको ड्रैग करके सर्कल के सेंटर में ले आओ। अगर आपको 19-20 भी हुआ ना गड़बड़, तो ये सही नहीं बनेगा।
بڑا کر کے دیکھ لو. آ گیا سینٹر. یہ کس کا سینٹر ہے؟ سرکل کا سینٹر ہے. ویسے یہ خود کس کا سینٹر ہے؟ ٹرائنگل کا، جو میں نے ڈریگ کر کے یہاں لے آیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ اوپر دیکھ رہے ہو ٹک، یہ اپنے نہیں ابھی نہیں کرنا، آپ نے کام کرنا ہے. ٹرائنگل کو کلک کیا، کنٹرول ٹی کیا، سرکل دوبارہ سے دیکھیے گا. سرکل کا سینٹر ٹوورڈز سینٹر آف دا، ٹرائنگل کا سینٹر ٹوورڈ دا سینٹر آف دا سرکل لے کے آنے. آسان سے ایک اور ٹرک بتاؤں، آپ شفٹ کے ساتھ لے آؤ، بالکل اسٹریٹ آئے گا نیچے شفٹ کے ساتھ. یہ جب آ جائے یہاں جاؤ کارنر پہ، کارنر پہ جا کے شفٹ کے ساتھ اس کو روٹیٹ کرواؤ. اب وہ 15 ڈگری کروانا ہے یا 30 کروانا ہے؟ وہ دیکھو اوپر نمبر بھی نظر آ رہا ہے، 15 یا 30، 15 یا 30، 30 کر لیتے ہیں. ماؤس کو آپ نے ریلیز کرنا ہے، شفٹ پہ چھوڑ دینا ہے، اور اب آپ نے یہ ٹک اب کرنا ہے. یہ کر دیا. اب آپ نے کام کرنا ہے، شفٹ کنٹرول آلٹ ٹی پریس کرنا ہے. یہ آپ کا کانٹینٹ پراپر بن گیا. باقی چیزیں آپ نے آف کی تھی، آن کر دو، سب کچھ واپس کرو، اور اس کو اپنے ڈیزائن کو پرفیکٹلی آپ پاؤ. جیسے جو چیز جیسے بنائی تھی، جس طرح رکھی تھی، ویسے آن کر دو. اگر آپ کو کہا جائے اس کے اندر امیج بھی لگانا ہے، امیج بھی لگ جائے گا، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ٹھیک ہے. اس طرح آپ اپنے ڈیزائن کو پرفیکٹ. اچھا سینس کی طرح جناب، سینس کو میں نے آف کیا ہوا تھا، سینس دیکھ لیتے ہیں کدھر گیا. تو سینس کو یہاں آن کر دیتے ہیں. چلو. اور اگر آپ چاہ رہے ہو، اچھا باہر والا سرکل میں نے بند کیا ہوا ہے، اس کو آن کر دیتے ہیں. آؤٹر سرکل، آؤٹر سرکل، یہ ٹرائنگلز آپ نے جتنی بنائی نا ساری آئی ہیں. یہ دیکھو، یہ دیکھ رہے ہو؟ ایک ایک کر کے آئی ہے. شفٹ کنٹرول آلٹ ٹی کرنا ہے، 3 کیز پریس کرنی ہے، شفٹ کنٹرول آلٹ اینڈ دین ٹی. یہ آپ کو میں دوبارہ کر کے دکھاتا ہوں. باقی باہر والی ٹرائنگ جو سرکل ہے اس کو آن کر دیتا ہوں. ایک ہی بس میں نے آن نہیں کی، اس کو بھی آن کر دیتے ہیں. نہیں ہے دوبارہ بن بھی جائے گی. یہ لو ٹرائنگل لو، سوری سرکل لو، سینٹر میں آؤ. سینٹر تو ہمیں معلوم ہو ہی گیا ہے. یہاں پہ جاؤ اور یہ سرکل بنا دو. سرکل کو سینٹر لے کے آنا ہے، یاد رکھنا ہے آلٹ پریس کرنا ہے، اور بڑا کرتے جاؤ، بڑا کرتے جاؤ. اور اگر آپ کا گول نہیں بن رہا، شفٹ پریس کر دو. یہ لو، اور ماؤس کو ریلیز کرو، ماؤس کو ریلیز کرو، اور آلٹ شفٹ کو بھی چھوڑ دو. اور یہ سرکل کی فلنگ کو آپ یا تو اس کو پیچھے لے جاؤ، سب سے نیچے لے جاؤ. بیک گراؤنڈ اگر ریڈ دکھانی ہے، نہیں دکھانی، فل آف کر دو، اور اسٹروک کو آن کر دو، تھوڑا ویٹ بڑھا دو. بلیک اسٹروک رکھنا ہے، بلو رکھنا ہے، آپ کی مرضی ہے، بلو رکھ دیتے ہیں. اور اس کا ویٹ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہو. تو بعض اوقات آپ اپنا کانٹینٹ بناتے وقت، باقی اس کے اندر آپ نے یو ایم ٹی لکھنا تھا، یا اس کے اندر آپ نے اپنے امیج کو پٹ کرنا ہے، وہ بھی کر سکتے ہیں. امیج لانا تو مسئلے کی بات ہے ہی نہیں. امیج آپ سمپل ایک سرکل بنا کے اس کے اوپر امیج رکھو اور کلپ کروا دو، امیج بھی آ جائے گا. یہاں تک کہ یہ ٹرائنگل جو نظر آ رہی ہے نا چھوٹی چھوٹی، اس کے اندر بھی امیج آ جائے گا. یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ کس جگہ پہ امیج کو پلیس کرنا چاہ رہے ہو. امیج میں نے کوئی نہیں رکھا. امیج اگر رکھنا چاہو انسٹیڈ آف یو ایم ٹی، آپ یہاں پہ امیج بھی رکھ سکتے ہو. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو آج جو سکھایا ہے وہ یہ کہ اگر آپ اپنے ٹیکسٹ کو ان سائڈ شیپ لکھنا چاہو وہ بھی ڈال سکتے ہو، آؤٹ سائڈ اگر آپ نے رائٹ کرنا وہ بھی کر سکتے ہو. ڈائریکٹ سلیکشن کا رول کیا ہوگا اس کو آگے پیچھے کرنے کے حوالے سے انڈیویجلی طور پہ وہ میں نے آپ کو. اچھا اگر میں آپ کو ایک اور پیج، ایک نیا پیج اوپن کرتے ہیں، اس کو ذرا فنش کرتے ہیں بات کو، کہ کبھی آپ کو اگر ڈیزائن کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ نے کسی شیپ کے اوپر رائٹ کرنا ہو، لائک سرکل کے اوپر رائٹ کرنا ہو، اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کہ آپ نے ڈرا کرو سرکل کو، ویٹ اگر آپ نے بڑھانا ہے بڑھا لو، آپ کی مرضی ہے تاکہ دکھے. اور یہ ٹول ہے. اگر میں آپ کو کہوں ورٹیکل لکھنا ہے، ورٹیکل بھی لکھ سکتے ہیں. یہ دیکھو، یہ ورٹیکل لکھنے لگا. آپ نے باؤنڈری کو ٹچ کرنا ہے، اب ورٹیکل یہاں سے لکھنا ہے، ورٹیکل آپ کی مرضی ہے.
सेंटर होगा, चूंकि आपने सेंटर ऑन किया, स्टार्ट से लेना है, ये स्टार्ट ले लो, लेफ्ट अलाइन, ये लो। अब मैं यहां पे लिखने लगा हूं, ये लो। ये अगर आप गौर करो, ये वर्टिकल टेक्स्ट की प्लेसमेंट हुई हुई है, चेक करो। पहले हॉरिजॉन्टल था, अब ये वर्टिकल टेक्स्ट आपका प्लेस हुआ है, आपके कंटेंट वर्टिकल प्लेस हुआ है। और आप इसको चेंज करना चाहो, आप इसके ऊपर डबल क्लिक करो टेक्स्ट के ऊपर, एंड यू कैन टाइप योर ऑन टेक्स्ट। यू कैन टाइप योर ओन टेक्स्ट। ये लो जनाब, आपने जो भी टाइप करना है आप यहां पे कर सकते हो, ठीक है। ये यू कैन टाइप योर ऑन टेक्स्ट, अगर आप कह रहे हो सर थोड़ा सा इसको आगे कर दें, पीछे कर दें, वो मसला ही कोई नहीं है। आपने जस्ट इसको यहां पे जाना है, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल क्लिक करना है, और यहां पे आके इसको ड्रैग ऐसे करना है, ये लो। ये देख रहे हो, यू कैन टाइप योर ऑन टेक्स्ट। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि स्टार्ट एंड पॉइंट के साथ जाके मिल गया। इसको यहां आओ एंड पे, ये लो, थोड़ा सा आगे कर लो, वो देखो। ये अगर पीछे ले जाओगे ना, टेक्स्ट गायब हो जाएगा, क्योंकि स्टार्ट और एंड पॉइंट के दरम्यान में डिस्टेंस इतना होना चाहिए टेक्स्ट आ सके। स्टार्ट क्रॉस से होता है, एंड जीरो से होता है। और अगर थोड़ा सा इसको आगे करके आपने इस तरह दिखाना है आर्क के ऊपर, यहां पे आओ, इसको आगे की तरफ ले जाओ। और अगर आप चाह रहे हो कि सर टेक्स्ट सिर्फ नजर आए, बाकी चीज उड़ा दो, मतलब शेप नहीं देखनी, ये लो, शेप आपने ऑफ कर दी, शेप लेके आऊं, ये लो, शेप आ गई। और ये जरूरी नहीं कि सर्कल ही हो। अच्छा एक चीज और बताऊं, ये जब आप बना लेते हो ना, अगर आप सर्कल को सिलेक्ट करके डिलीट भी कर दोगे, तब भी वो टेक्स्ट रहेगा वैसे ही। मूव भी करोगे, टेक्स्ट वहीं पड़ा रहेगा, कोई ताल्लुक नहीं इसका आपस में, टेक्स्ट और शेप का। शेप सिर्फ उस वक्त आपने इसे इस्तेमाल किया जब आपने इसके ऊपर रखना था। अब इसको अगर उठा के साइड पे भी कर दोगे तो उसका उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। उसका उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब रखना है डिलीट करना है आपकी मर्जी है, ठीक है। ये डिलीट भी कर सकते हो। ये आपका टेक्स्ट है। अगर मैं आपको कहूं कि ये जो टेक्स्ट आपने लिखा था, क्या ये आप किसी भी शेप के ऊपर बना सकते? यस, ये देखो, आपने मिसाल के तौर पे पेन टूल लिया, और पेन टूल लेके यहां पे एक शेप बना दी, ये शेप बन गई, एंटर कर दो, ठीक है। ये शेप बन गई, नहीं नजर आ रही, वेट बढ़ाओ, एक शेप बन गई। अगर आप कहो इसके ऊपर भी टेक्स्ट लिखा जा सकता है, यस। क्या इसको भी चेंज किया जा सकता है शेप को? यस, डायरेक्ट सिलेक्शन, डायरेक्ट सिलेक्शन से इसको आप सेट वेट कर लेना अपनी जरूरत के मुताबिक, एंकर्स को इस्तेमाल करके आपने सेट वेट कर लेना। आप चाह रहे हो कि आपका टाइटल इस शेप के ऊपर सेट हो जाए, ये हैंडल्स भी हैं, इससे भी आप कर्व्स को कंट्रोल कर सकते हो। जब आपने ये सारी सेटिंग कर दी है, आप चाह रहे हो टेक्स्ट इसके ऊपर आ जाए, टाइप टू लो, वर्टिकल लिखना है ये ले लो, वर्टिकल लिखना है ये ले लो। मिसाल के तौर पे एक इसकी कॉपी निकालता हूं, वर्टिकल भी लिख के दिखाता हूं, ये देखिए, कंट्रोल टी, वर्टिकल भी लिख के दिखाता हूं, ये वर्टिकल है। पहले हॉरिजॉन्टल देख लो, ये दो शेप्स है ना, एक ये है जो पहले बनाई थी, एक ये है जो बाद में बना के मैंने इसको रोटेट करके 90 डिग्री पे ऊपर ले आया। पहले मैं हॉरिजॉन्टल लिखना सिखाता हूँ। हॉरिजॉन्टल लाजमी होता है, जब आपका हॉरिजॉन्टल कंटेंट होगा तो हॉरिजॉन्टल ले लेना, यहाँ आना, और यहाँ आके आपने स्टार्ट से लेना है या सेंटर से लेना है टेक्स्ट को। अगर आप कहते हो स्टार्ट से लेना है, बस एक चीज का ख्याल रखना, ये लेफ्ट रहे, ताकि जहां पे जब क्लिक करो यहां से आपका टाइटल का स्टार्ट होगा। लेकिन अगर आप चाह रहे हो सेंटर से लिखा जाए, तो ये सेंटर ऑन कर देना, और फिर यहां पे लिखना, इस जगह पे सेंटर से आपका हेडलाइन जो भी देनी है आप दे सकते हो। मैं सेंटर पे करता हूं, फिर सेंटर चुके किया था, सेंटर के मुताबिक आपके दो पॉइंट्स एक्सट्रीम नजर आ रहे हैं, वो गौर करो, वो क्रॉस नजर आ रहा है, इधर गौर करो, ये जीरो नजर आ रहा है, इनके दरमियान आपका टेक्स्ट होगा।
एक स्टार्ट पॉइंट होगा, एक एंड पॉइंट होगा, और चूंकि सेंटर में क्लिक किया तो सेंटर से इसने एक्सपैंड किया, टेक्स्ट को प्लेस किया। अगर आप टेक्स्ट को मूव करना चाहे टूवर्ड्स स्टार्ट, ये है स्टार्ट, टूवर्ड्स एंड, ये एंड है, और यू वांट टू प्लेस बिटवीन स्टार्ट और एंड पॉइंट, ये बिटवीन आ गया। और अगर आपको कहा जाए इसको पकड़ के नीचे की तरफ ले आओ टेक्स्ट को, आपका बहुत आसान तरीका है। और एक चीज इसमें और गौर करो, एक होता है स्टार्ट, एक होता है एंड, एक होता है सेंटर पॉइंट। ये सेंटर में भी कुछ है, लेकिन आपने इसको पलटना है या करना है आगे पीछे तो डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से होगा, टेक्स्ट टूल से नहीं होगा। टाइप टूल ये नहीं करता। टाइप टूल से ज्यादा से ज्यादा आप डबल क्लिक करके इसका साइज वाइज कर लो, कलर कर लो, आप बेस लाइन शिफ्टिंग करनी है वो कर लो, फॉन्ट चेंज करना है वो कर लो, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन एक काम नहीं होगा कि अगर आप इसको करना चाह रहे हो आगे पीछे, आगे पीछे करना चाह रहे हो या ऊपर नीचे इसको करना चाह रहे हो, तो वो नहीं होगा। उसके लिए फिर एक ही काम है, वो है इसका डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। ये देखो, सेंटर में आ जाओ, पलट के नीचे कर दो, या ऊपर कर दो, या नीचे कर दो, आगे कर दो, पीछे कर दो, इसको जैसे लेके जाना चाहो आप इसको लेके जा सकते हो। बस एक चीज का ख्याल रखना, स्टार्ट, एंड और सेंटर। सेटवेट कर लो। करने के बाद को स्टूडेंट कहते हैं सर ये लाइन मुझे बस यही काम लेना था, ले लिया मैंने, ऑफ कर दो लाइन। वो तो आपकी मर्जी ऑन रखनी है कि नहीं रखनी। ये लो, लाइन ऑफ हो गई, टेक्स्ट वैसे प्लेस हो गया जैसे आपने चाहा। सर्कल होता उस पर भी ये था, पॉलीगॉन होता, ट्राइंगल होता, रेक्टेंगल होता, जो भी आपने बनाना है, यहां तक पेन टूल से भी कोई शेप बनी होगी उस पर भी इसकी प्लेसमेंट ऐसे होगी। और जहां तक वर्टिकल का ताल्लुक है, ये वर्टिकल है, वर्टिकल के ऊपर भी वैसे ही। अब आप इसकी जो वर्टिकल टाइप टूल ले लो, और आप यहां पे सेंटर में टाइप करना चाह रहे हो, सेंटर ऑन करो, तो यहां पे आ जाओ, इसको टच करो टाइप टूल से, और इसमें अपनी टाइपिंग कर दो। ये लो, देख रहे हो, ये वर्टिकल टाइपिंग है, ठीक है। ये वर्टिकल टाइपिंग आपकी यहां पे इसने कर दी। अगर आप इसको चेंज करना चाह रहे हो, डबल क्लिक करो, डबल क्लिक करने के बाद इसका कलर वलर चेंज करना है, इसकी डायरेक्शन चेंज करनी है, तो फिर डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल ले, ये आप इसका डायरेक्शन इस तरह कर लो। ये लो, उल्टा नजर आ रहा था ना, ऐसे इधर कर लो, ये लो, देख रहे हो, फैशन मैगजीन, ये फैशन, और ये वर्टिकल टाइप इसकी प्लेसमेंट है। हॉरिजॉन्टल करना है तो हॉरिजॉन्टल भी है, वर्टिकल करना है तो वर्टिकल भी है। और अगर आपका काम हो गया है, इसको साइड वे करके इस तरह इसको रख सकते हो अपने कंटेंट को जहां पे भी आपको रिक्वायर्ड है, देख रहे हो। तो इस तरह आप बहुत अच्छा सा अपना कंटेंट बनाने में आपको हेल्प करता है। कॉपी शॉपी निकालनी आपकी मर्जी है, ऑल्ट के साथ कर रहा हूँ ये, एक बार बनाया, बाकी आपने कॉपीज निकाल ली। तो बाद वक़्त आपको ये टूल वेरी इंपॉर्टेंट होता है जिससे आप ये काम ले सकते हो। तो उम्मीद है आपको ये सारा एक्शन करना आ गया होगा। और अगर मैं आपको आखिरी जो मैंने काम करवाया था वो भी देख लो, क्योंकि इसी में आपको कंटेंट बनाने में हेल्प करेगा। मिसाल के तौर पे आपने एक सर्कल लगाया, सर्कल लगाने के बाद मैं अगर आपको कहूँ इसके ऊपर एक सर्कल का, अगर आपको दिख नहीं रहा, वेट बढ़ा दिया करो, वेट यहां से बढ़ जाता है। ये लो, सर्कल आपने बना दिया। बनाने के बाद अगर मैं आपको कहूं कि आपने अपना लेटर, ठीक है, लेटर एस है किसी का इनिशियल, लाइक यू वांट टू पुट योर लेटर हेयर, यहां क्लिक करो। ये ऊपर मैं अलग से लेटर लिख रहा हूं, इसके अंदर नहीं, अंदर की बात नहीं कर रहा मैं, इसको रोटेट करूंगा इस सर्कल के राउंड। ये देखो, यहां क्लिक करो, जस्ट टाइप योर लेटर, जो भी आपने लिखना है, पूरा नाम भी दे सकते हो, एनीथिंग लाइक दिस। अब ये देखिएगा, इस लेटर एस को मैंने यहाँ पे फिट किया। करने के बाद अब मैं क्या करने लगा हूँ, इसको मैंने क्लिक किया, एस को कंट्रोल टी करने लगा हूँ, कंट्रोल टी। कंट्रोल टी करते ही उसका जो रेफरेंस पॉइंट्स हैं वो आ जाते हैं। अगर रेफरेंस पॉइंट किसी को नहीं दिख रही है, दोबारा बता दूं, आपने एडिट में रेफरेंसेज में जाके, ये टिक कर देता हूँ पहले, एडिट में जाके, बाद का स्टूडेंट कहते हैं सर ये जो आपका रेफरेंस पॉइंट नजर आ रहा है ना, रेफरेंस पॉइंट क्या होता है ये दिखाऊं आपको। ये देखो, कंट्रोल टी जब प्रेस करते हो ना, ये जो आपका इस पॉइंट को रेफरेंस पॉइंट बोलते हैं। ये आमतौर पे आपकी ऑप्शन एक ऑन करनी पड़ती है, वो जब तक ऑन नहीं करोगे ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, तो बाकी काम नहीं होगा। वो कहाँ ऑन होती है देख लो, एडिट में जाके प्रेफरेंसेस में
ٹولز میں جا کے آپ نے اس کو ہر صورت میں آن رکھنا ہے، اور اس آپشن کا نام ہے شو ریفرنس پوائنٹ. یہ بائی ڈیفالٹ یہ آف ہوتا ہے. آف ہونے سے وہ سینٹر پوائنٹ آپ کو سرکل والا نظر نہیں آئے گا. وہ نظر نہیں آئے گا تو آپ کا کام جو میں ابھی کرنے جا رہا ہوں وہ نہیں ہوگا. کیا کرنے جا رہا ہوں؟ کنٹرول ٹی کیا، ریفرنس پوائنٹ آ گیا. مجھے اس کو سرکل کے سینٹر میں لے کے آنا ہے. یہ دیکھو یہ سرکل میں سینٹر میں آ گیا. اگر آپ کو سینٹر کا پرابلم ہو رہی ہے تو آپ ہمیشہ یاد رکھنا، سینٹر اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا کہ واقعی سینٹر میں ہے، کنفرمیشن نہیں مل رہی ہے آپ کو، کنٹرول ٹی کر کے اس کا یہاں پہ گائیڈ لائن لگا لیا کرو، تاکہ میک شور ہو یہ سینٹر پوائنٹ میں نے نکال لیا ہوا ہے. یہ میں نے کیوں نکالا ہے؟ میں نے اس لیے نکالا ہے کہ ایس کو جو اس کا سینٹر ہے وہ یہاں پہ موو کرنا ہے، کیونکہ اس کے اراؤنڈ میں نے روٹیٹ کروانا ہے ایس کو. تو ایس پہ کلک کیا، کنٹرول ٹی کیا، کنٹرول ٹی پریس کرنے کے بعد یہاں پہ گائیڈ لائن کدھر گئی؟ گائیڈ لائن دوبارہ لگا رہتے ہیں. یہ گائیڈ لائنس گائیڈ لائن لگائی میں نے کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ مجھے موو کرنا ہے. یہاں پہ کہ گائیڈ لائن ہمیں آف کی ہوئی ہیں، آن کر دیتے ہیں. بعض اوقات گائیڈ لائن آپ کو کلک کرنے پہ بھی دکھائی نہیں دے رہی ہوتی ہے. شو گائیڈ لائن، شو گائیڈ لائن. گائیڈ لائن گائیڈ لائن اگر نہیں دیکھ رہی، میں آپ کو ایک چیز اس کا سمپل سی اس کی ایک ڈاکومنٹ سیٹنگ ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. سائٹ پہ کلک کرو. ڈاکومنٹ سیٹنگ دیکھنے کے لیے آپ نے یہاں پہ پراپرٹیز میں جانا ہے. پراپرٹیز میں جا کے یہ وہ ریزن ہے جس کی وجہ سے گائیڈ لائن شو نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے، گائیڈ لائن کو آن کر لینا، ورنہ گائیڈ لائن لگاتے رہتے ہیں سر وہ دیکھ نہیں رہی، گائیڈ لائن پتہ نہیں کدھر چلی گئی. گائیڈ لائن آپ کو آن رکھنی پڑتی ہے. یہ دیکھیے گا اب آپ کی گائیڈ لائن لگے گی بھی اور دکھائی بھی دے گی. سب سے پہلے تو آپ نے اپنے کینوس کے لیے سائڈ پہ کلک کر کے آپ نے جو بھی سلیکٹ ہے اس کو ڈی ایکٹیویٹ کرو. یہ پہلے کر لینا. ٹھیک ہے، پھر گائیڈ لائن کو ویو شو اسمارٹ گائیڈ از آن، آرٹ بورڈ گائیڈز از آن. آرٹ بورڈ گائیڈ تو آن ہے. اب لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھو یہاں سے ایکچولی آف ہوئی ہوئی تھی، میں لگائی جا رہا تھا وہ دکھائی نہیں دے رہا تھا. اب آپ کی گائیڈ لائن از اوکے. ٹھیک ہے، یہ شاید میں نے کسی نے آف کی ہو. اچھا اب دیکھو یہ میں نے گائیڈ لائن کیوں لگائی ہیں؟ کیونکہ مجھے اس سرکل کے سینٹر کے ساتھ پرابلم تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، کیونکہ اس سرکل کے سینٹر میں نے ایس کا سینٹر کو لے کے آنا تھا. کنٹرول ٹی کرو. گائیڈ لائن اگر آپ کی ٹھیک نہیں ہے صحیح کر لو اس کو. ایکچولی یہ سینٹر ہے، گائیڈ لائن تھوڑی آگے پیچھے ہوگی، نو پرابلم. موو ٹول، چلو کنٹرول ٹی چیک کرو. گائیڈ لائن از ناؤ پرفیکٹ. ٹھیک ہے، گائیڈ لائن آپ کو دکھ رہی ہے. اب آپ نے ایس کو اس کے اراؤنڈ روٹیٹ کروانا ہے. ریفرنس پوائنٹ میں نے کہا تھا آن کر دینا. ایس کو کلک کرو، لیٹر ایس کو کلک کیا، کنٹرول ٹی اس کا پریس کیا، ٹرانسفارمیشن میں گئے. اس کو جہاں رکھنا ہے دائیں بائیں پہلے کر لو، جس سائز میں کرنا ہے جیسے رکھنا ہے آپ رکھ دو. موو سے اس کو کنٹرول کرو. آپ نے اس کو کنٹرول کر کے ٹچ کرنا ہے. اگر ان سائڈ لگانا ہے ان سائڈ بھی لگا سکتے، آؤٹ سائڈ کرنا ہے آؤٹ سائڈ بھی کر سکتے، تھوڑا اوپر کرنا ہے آپ کی مرضی. یہ دیکھو یہ آپ نے سیٹ کیا، کنٹرول ٹی پریس کیا. ناؤ یو نیڈ ٹو موو اس سینٹر پوائنٹ ٹوورڈ دا سینٹر آف دا سرکل. یہ کرنے کے بعد یہ دیکھو اوپر یہ ٹک آن ہے، کلک نہیں کرنا. سب سے پہلے سینٹر موو کرنا، پھر یہاں پہ آنا. ایک بھی پوائنٹ آگے پیچھے ہو گیا یہ کام نہیں ہوگا آپ سے. کل آ کے اگر آپ نے پریکٹس کی، شرط ہے پریکٹس کرنا، پریکٹس کی تو آپ سے نہیں ہونا کام. یہ جو میں نے بتایا ہے ریفرنس پوائنٹ کو پہلے آن کر دینا. نمبر 2 اس کا گائیڈ لائن سے سینٹر پوائنٹ ایکٹیویٹ کر دینا تاکہ گائیڈ لائن سے، اور اس کو پھر ٹریک کر کے یہاں پہ لے آئیے گا کنٹرول ٹی کر کے. اب اگلا کام یہاں پہ آؤ اور شفٹ کے ساتھ اس کو موو کرنا شروع کرو، روٹیٹ. یہ 15 ڈگری ہے. اگر آپ چاہ رہے ہو 15 ڈگری ادھر جانا ہے ادھر چلے جاؤ.
क्लॉकवाइज करना है क्लॉकवाइज कर लो, एंटी क्लॉकवाइज करना है एंटी क्लॉकवाइज कर लो। जितने डिग्री, ये वैसे 15-15 डिग्री की जंप लेता है जब आप शिफ्ट प्रेस करते हो। ये 30 हो गया, 60 हो गया, ये 75 हो गया, और ये 90 हो गया। आप मुझे बताओ एस एक्चुअली यहाँ पे है, कितनी डिस्टेंस के ऊपर उसको प्लेस करना है। अगर आप 15 कहोगे यहाँ पे आएगा, 30 कहोगे दरमियान में गैप आ जाएगा। चलो 30 कर लेते हैं। अब आपने काम जो करना है वो इस तरह करना है कि माउस को पहले छोड़ना है, शिफ्ट को बाद में छोड़ना है। और ये छोड़ने के बाद आपने कंप्लीट नहीं हुआ आपका काम, आपको करना पड़ेगा टिक। ये ये वो पॉइंट है जब टिक करना है, इससे पहले तक आपने टिक नहीं करना। टिक करने के बाद अगला काम जो करना है वो ये कि अब आपने एक शॉर्टकट की प्रेस करनी है। वैसे अगर आपको भूल जाए तो मैं याद करवा दूं, ट्रांसफॉर्म में अगेन, अगेन का मतलब जो अभी एक्शन हुआ है इसको रिपीट करो। और अगर आप रिपीट सिंपल करना चाह रहे हो विद प्रेजेंस ऑफ ओरिजिनल ऑब्जेक्ट भी, अगला स्टेप ले तो शिफ्ट कंट्रोल के साथ ऑल्ट भी प्रेस कर दो। ऑल्ट हमेशा याद रखना उसकी कॉपी बनाने के लिए होता है। अगर ऑल्ट नहीं प्रेस किया तो ये रिपीट होगा। रिपीट का मतलब पिछला ऑब्जेक्ट खत्म, नई जगह पे आ जाएगा। रिपीट होगा कितना, 30 डिग्री पे। आप चाह रहे हो कि सिर्फ रिपीट ही ना हो बल्कि इसकी डुप्लीकेट भी आए, तो आपने 3 कीज प्रेस करनी है, शिफ्ट कंट्रोल ऑल्ट, इसे बोलते हैं सुपर की, और उसके बाद टी प्रेस करना है। अब आपने इतना ही रखना है या पूरा घुमाना है, करते जाओ। दोबारा से देखो, आ गया तो सर मजीद क्या हो सकता है, ये तो हो गया। कुछ और भी सिंबल इसमें हम सेंटर पॉइंट के अराउंड रोटेट कर सकते हैं। यस यू कैन डू इट। आप मिसाल के तौर पे आप ये कहते हो कि सर एक काम करते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा सर्कल लगा लेते हैं, ये लग गया। चलें एलिप्स लगा लेते हैं, एलिप्स लग गया। कलर वाले इसका सर ब्लैक कर देते हैं, कर दिया। स्ट्रोक इसका ऑफ कर देते हैं, कर दिया। अब ये देखिएगा, ये एक सर्कल है, एलिप्स है। इसको मैं उठा के यहाँ ले आता हूँ। टच करना है आपकी मर्जी है, अगर आप टच करके रखना चाहो टच कर लो, गैप देना है आपकी मर्जी है। मैं कह रहा हूँ चलो टच कर देते हैं इसको। अब अगला काम आपने क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप जरा सुन लीजिएगा। आपने पहला स्टेप क्या करना है स्टूडेंट्स, आपने पहला स्टेप एलिप्स को जो बनाई है उसको प्लेस कर दो सर्कल के राउंड जो आपने रोटेट करवाना है। नंबर 2, आपने क्या करना है, आपने प्रेस करना है कंट्रोल टी। लेकिन रेफरेंस पॉइंट को ऑन कर देना जो मैंने आपको टूल्स में बोला, कंट्रोल टी। और अब आपने ड्रैग करके इस पॉइंट को सेंटर पॉइंट होते सर्कल की तरफ ले आओ। टिक नहीं करना, टिक किया वहीं पे गेम खत्म। अब आपने शिफ्ट के साथ इसको रोटेट करवाना है। इस बार मैं रोटेट करवाता हूं 15-15 डिग्री पे, पिछली बार 30 करवाया था, इस बार मैं 15-15 पे करवाता हूं। माउस छोड़ो, शिफ्ट छोड़ो, अब टी प्रेस, अब क्लिक करने का टाइम आ गया, कमिट कर दो। कमिट क्या कर दो, 15 डिग्री पे एक ऑब्जेक्ट को रोटेट करवाया। अब इसको मैं रिपीट करवाऊंगा। रिपीट करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल और शिफ्ट टी। लेकिन चूंकि आपने इसको भी रखना है, अगला भी लेके आना है, तो ऑल्ट भी प्रेस कर दो। ऑल्ट शिफ्ट कंट्रोल टी, ऑर्डर कोई भी रखो, 3 की प्रेस करनी है आपने, और टी प्रेस कर दो। और बड़ी खूबसूरती से, चूंकि सेंटर पॉइंट का आपने फोकस किया था, मेहनत की थी, सही निकाला था, तो ये अब आपका ऑब्जेक्ट डिजाइन में इस तरह आप इसको बड़े खूबसूरती से अटेम्प्ट करके दिखा सकते हो। तो कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग, ठीक है। और मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको कहूँ कि यहाँ पे सेंटर पॉइंट के अराउंड आप हमें यहाँ पे मजीद कुछ ड्रॉ कर सकते हैं, यू कैन डू एनीथिंग, जो दिल करता है बनाते जाओ, ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको ये कहूँ कि मुझे एक सिंपल सा रेक्टेंगल यहाँ पे बनाना है, ये लो रेक्टेंगल बन गया, ठीक है। इस रेक्टेंगल को जो साइज वाइज देना है दे दो। उसके बाद आपने क्या करना है, कंट्रोल टी प्रेस करना है। कंट्रोल टी प्रेस कर दिया, सेंटर पॉइंट को यहाँ पे ले आए, और लाने के बाद अब आपने यहाँ पे जाना है, और यहाँ पे शिफ्ट के साथ इसको जो एंगल देना है जितना देना है आप दे के माउस को छोड़ दो, शिफ्ट भी छोड़ दो, और टिक कर दो। टिक करने के बाद शिफ्ट कंट्रोल ऑल्ट टी, दैट्स इट। और उसमें खूबसूरती और डिस्टेंस बड़ा कमाल तरीके से सेट होगा अगर आपने सेंटर पॉइंट को सही तरीके से निकाला तो, वरना डिजाइन खराब हो जाएगा आपका।
اب میں چاہ رہا ہوں اس کے راؤنڈ ایک سرکل لگانا ہے، مسئلہ کوئی نہیں، سینٹر تو آپ کو پتا ہے، آپ یہاں پہ سرکل لو ایلپس، یہاں سینٹر میں آ جاؤ اور سینٹر سے اس کو ڈرا کرنا شروع کرو. یہ ایک سرکل بن رہا ہے، ایلپس ہے، سرکل بنے گا شفٹ سے، شفٹ سے سرکل بن گیا، سینٹر میں آئے گا آلٹ سے، اور یہ آپ کا ڈیزائن کمپلیٹ ہو گیا. ماؤس چھوڑ دو، شفٹ چھوڑ دو، اور یہ اب آپ اس کا ویٹ بڑھانا ہے، ویٹ بڑھا دو. تو اس کا مطلب ہے آپ اپنے ڈیزائن میں خوبصورتی لا سکتے ہو اگر آپ اس کو ٹولز کو صحیح سیکھو گے، صحیح طریقے سے کس کی کو کس وقت پریس کرنا ہے، اگر آپ کو اس کو کرنا آتا ہے تو پھر ایوری تھنگ از اوکے. ادروائز ڈیزائن خراب ہو جائے گا. ڈیزائن آپ کو پتا ہے بیلنس تب آتا ہے جب ہر چیز پرفیکٹ لگی ہو، ورنہ ڈیزائن میں خوبصورتی نہیں آتی. اگر آپ کی ایک چیز بھی، اللہ تعالیٰ نے یہ چہرہ ہی بنایا، ایک چیز بھی اگر آؤٹ آف بیلنس ہو جائے تو خوبصورتی مر جاتی ہے. فیس بک پوسٹ بنانی ہو یا اس پکچر کے اوپر کوئی ٹائٹل دینا ہو نیچے ہو طرح کا. ٹائٹل دینا ہے تو آپ ٹائپ ٹول یوز کر لو، کوئی پکچر لگانی ہے پکچر بھی لگا لو، پوسٹ بنانی ہے کچھ بھی کرنا ہے. اب ہو سکتا ہے پوسٹ کا یہی حصہ آپ نے رکھنا ہو ایک ڈیزائن کو، پوسٹ کے اوپر یہ بھی لگانا ہے، پوسٹ کے اوپر یہ لگ جائے گا. پوسٹ کا سائز پہلے بتاؤ، ویڈتھ اور ہائٹ اس کی بتاؤ، کینوس جسے بولتے ہیں کینوس کا سائز. اس کے بعد آپ جو ہے اپنا پوسٹ کے لیے آپ چلے جاؤ. مثال کے طور پہ آپ نے 5 پوسٹیں بنانی ہیں، مثال کے طور پہ 5 پوسٹیں بنانی. کوئی کلائنٹ کہتا ہے یار مجھے 5 پوسٹیں لگانی ہیں مہینے کی، مہینے میں نے لگانی ہوتی ہیں، 1 کو، 7 کو، 15 کو، 21 کو اور 30 کو 5 پوسٹیں مجھے لگانی ہوتی ہیں. آپ سب سے پہلے تو آپ فائل میں جاؤ گے، نیو میں جا کے آپ آرٹ بورڈ کا سائز بتاؤ گے. ویب میں جاؤ، اگر آپ نے ایسی پوسٹ لگانی ہے جس میں وڈتھ اور ہائٹ سیم دینی ہے، پکسل میں ویلیو ہوگی لازمت ہے. آپ مثال کے طور پہ آپ کہتے ہو مجھے 1080 بائی 1080 سائز میں پوسٹ بنانی ہے، یہاں سائز لے لو. سب سے پہلے تو آپ نے وڈتھ اور ہائٹ بتانی ہوتی ہے. میں تو بہت آگے نکل گیا، آپ ابھی اسی چکر میں پھنسے ہو. نہیں سر، وہ ہمیں جو ہے نا کچھ بنانی ہے کچھ. یہ لو، جو بھی آپ کا پوسٹ کا سائز ہے، آپ پوسٹ کے سائز میں اگر کنفیوژن ہے تو کلائنٹ سے بھی پوچھ سکتے ہو، ادروائز چیٹ جی پی ٹی حاضر ہے آپ کے لیے. ڈفرینٹ پوسٹ سائز ہوتے ہیں. انسٹا کی پوسٹ کا سائز، یا آپ نے یوٹیوب پہ جہاں بھی پوسٹ لگانی ہے پوسٹ سائز، فیس بک کی فیس بک پوسٹ سائز، یہ لو. ریگولر امیج پوسٹ سائز یہ ہوتی ہے 1200 بائی 630. لک گریٹ آن بوتھ ڈیسک ٹاپ اور موبائل کے لیے بنانی ہے. موبائل اینڈ ڈیسک ٹاپ کے لیے اس نے کہا یہ لے لو اسکوئر، مطلب وڈتھ جتنی ہوتی ہے ہائٹ بھی لے لو. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ ہم اسکوئر پوسٹ میں انٹرسٹڈ ہیں تو یہاں پہ ہم لوگ اسکوئر پوسٹ میں اگر انٹرسٹڈ ہیں تو میں یہاں پہ جاؤں گا 1080 پہ 1080. میں نے پوسٹ کا سائز پکسل میں، ہمیشہ یاد رکھنا ڈیجیٹل میڈیا کے لیے پکسل ہوتے ہیں، سی ایم سینٹی میٹر انچز نہیں رکھتے. یہ آپ نے یہ لے لیا. دوسری بات، آپ نے اگر اس کلائنٹ کی 5 پوسٹیں بنانی ہیں اور ایک ہی فائل میں بنانی ہے تو آرٹ بورڈ آن کر دو. ہمیشہ یاد رکھنا ڈیجیٹل کے لیے آرٹ بورڈ چلتا ہے، پرنٹ میڈیا کے لیے آرٹ بورڈ نہیں ہوتا، وہ سنگل کینوس ہی ہوتا ہے، ایک ہی کینوس ہوتا ہے. لیکن اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک ہی وقت میں 5 ہم پوسٹیں بنائیں گے. آرٹ بورڈ کے ساتھ آپ نے کلک کرنا ہے، RGB اسکرین کے لیے ہوتا ہے، وائٹ بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، کریٹ کر دو. یہ دیکھو، یہ اب آپ کا ایک آ گیا جی آرٹ بورڈ. یہ ایک آرٹ بورڈ آ گیا، اوپر آپ کو دیکھ بھی رہا ہے آرٹ بورڈ. ٹھیک ہے، لیئر پینل میں چلے جاؤ، لیئر پینل کو ذرا سامنے رکھو. یہ دیکھو آپ کو ٹائٹل میں بھی نظر آ رہا ہے ایک آرٹ بورڈ جس کا سائز 1080 بائی 1080 سامنے حاضر ہے آپ کے لیے. اگر آپ کہو کہ مجھے ایک سے زیادہ بنانی ہے پوسٹیں تو 5 آرٹ بورڈ یہاں سے کریٹ ہو جائیں گے. یہ دیکھو مثال کے طور پہ ایک آپ کو نظر آ رہا ہے، ابھی ایک ہی نظر آ رہا ہے. اب وہ 5 کیسے ہوں گے؟ ابھی میں نے کچھ نہیں بنایا اس کے اوپر، ابھی بناتے بھی ہیں. یہ ایک آرٹ بورڈ آپ کا بن گیا. اب آپ موو ٹول میں آرٹ بورڈ کا ٹول ہوتا ہے، یہاں سے آپ نے کلک کرنا ہے اور یہاں پہ آپ کے چونکہ 5 چاہیے، یہ لو 5 بننے لگی ہیں. دوسرا، تیسرا، باقی ادھر لے آؤ نیچے، ادھر کلک کر کے آرٹ بورڈ پہ جا کے 6 بنانی ہے مثال کے طور پہ. یہ لو 1 2 3 4 5 اور یہ 6، 1080 پکسل کے 6 آرٹ بورڈز آپ کے سامنے آ گئے. اور یہ آرٹ بورڈز آپ کو لیئر پینل میں بھی نظر آ رہے ہیں. کس آرٹ بورڈ سے کام سٹارٹ کرنا ہے؟ آبویسلی پہلے سے کرنا ہے، یہ آرٹ بورڈ نمبر 1.
اس کا نام چینج کر دیتے ہیں, اس کا نام رکھ دیتے ہیں 1 نومبر 2025 post. You want to publish or give this post on 1 نومبر, یہ لو 1 نومبر کی پوسٹ. اگلی ڈبل کلک کرو, کیا نام دینا ہے؟ 7 نومبر 7 نومبر 2025 پوسٹ. یہ دوسری ہو گئی. تیسری کب بنانی ہے؟ 14 کو, 14 نومبر پوسٹ. طریقہ یہی ہوتا ہے اگر آپ ملٹیپل پوسٹ کے اوپر ایکشن کرنا چاہ رہے ہو. ایک تو یہ ہے کہ الگ الگ بنا دو, 5 فائلیں بنیں گی, 6 بنیں گی الگ الگ. 6 کیوں بنانی ہے آپ نے؟ ایک ہی فائل بناؤ. ڈیجیٹل میڈیا میں آرٹ بورڈ آپ کا بہت بہترین طریقے سے استعمال ہو سکتا ہے. یہ لو. چوتھا, پھر 21, پھر 28. مثال دے رہا ہوں, اب آپ کی ریکوائرمنٹ جو بھی ہے اس حساب سے دیکھ لیجیے. اگر ایک ہی پوسٹ بنانی تو مسئلہ ہی کوئی نہیں, جو بھی سائز وائز ڈیفائن کرنا ہوگا. اور یہ آپ نے مثال کے طور پہ 5 دسمبر کو یہ پوسٹ لگانی ہے. پورے سال کی کمپین آپ کے پاس آ گئی اور آپ اس کو یہاں پہ پبلش کرنا چاہ رہے ہو. یہ لو جی. اب آپ پہلے آرٹ بورڈ پہ چلے جاؤ. یہ آرٹ بورڈ نمبر 1. یہاں پہ کلک کرنے کے بعد اگر آپ اس کا ویو کرنا چاہ رہے ہو تو ویو میں جا کے اس آرٹ بورڈ کو فل فلیج لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. کیا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے؟ آپ فٹ آن اسکرین کرنا چاہ رہے ہو. اب یہ دیکھیے گا آپ کو 6 آرٹ بورڈز نظر آ رہے ہیں. جیسا کینوس اکیلا ہوتا ہے نا, یہ ہے کینوس ہی 6 ہے یہ. اب پہلے کے اوپر کیا کرنا ہے؟ مثال کے طور پہ میں پہلے پہ جا کے یہاں پہ اس کی پراپرٹی سیٹ کرتا ہوں. یہ آرٹ بورڈ اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ آرٹ بورڈ کی پراپرٹی کیا کلر دینا ہے بتاؤ؟ آپ چاہ رہے ہو یار اس کا کلر یہ دینا, یہ لو. اس کا کیا دینا ہے؟ آرٹ بورڈ پہ جاؤ. مثال کے طور پہ آپ ہر ویک میں پوسٹ کا کلر تھوڑا ڈفرنٹ رکھنا چاہ رہے ہو, یہ لو. اس کا کیا رکھنا ہے؟ آرٹ بورڈ پہ کلک کرو گے تو پراپرٹیز آئیں گی, ورنہ نہیں آئیں گی. آرٹ بورڈ پہ کلک کر کے پراپرٹیز آئیں گی. دوسرا طریقہ ہے پراپرٹیز میں جا کے بھی پراپرٹیز کو دیکھ سکتے ہو. یہ پراپرٹیز ہے. اب بات کرے گا آرٹ بورڈ کی. یہ آرٹ بورڈ کا وہی 1080x108 یہاں پہ اس کے جو آپ چینج کر سکتے ہو سائز. ہو سکتا ہے اگلی پوسٹ میں وہ کہہ رہا تھوڑا سائز بڑا کرنا ہے, بڑا کر لو. یہاں جا کے آپ سائز کا 1080 کے بجائے 2000x2000 کر دو. یہاں سے سیٹ کرو, ہو جائے گا. دوسرا طریقہ ہے سائز کرنے کا, وہ یہ بھی ہو سکتا ہے. جس آرٹ بورڈ پہ آپ نے کلک کیا ہوتا ہے نا, ہینڈلز یہاں سے بھی آ جاتے ہیں, یہاں سے بھی سائز بڑا چھوٹا کر سکتے ہو, نو پرابلم. مطلب آرٹ بورڈ کا سائز اکارڈنگ ٹو یور ریکوائرمنٹ کبھی بھی چینج ہو جاتا ہے. فی الحال مجھے نہیں کرنا, انڈو کر دیتے ہیں. بتانے کا مطلب ہے انڈیویجل آرٹ بورڈ پہ کلک کرو اور یہ دیکھو آرٹ بورڈ سیکوینس میں یہاں پہ سلیکٹ ہو رہے ہیں. یہ دیکھو جس پہ میں کلک کرتا ہوں اس آرٹ بورڈ کو ایکٹیو کر دیتا ہے. جس آرٹ بورڈ پہ کلک کرتا ہوں وہ آرٹ بورڈ ایکٹیو ہو جاتا ہے. اب آپ نے آرٹ بورڈ کا کلر تو میں نے آپ کو سیٹ کرنا سکھا دیا. نمبر 2, اس کے اوپر کانٹینٹ آپ نے بنانا ہے. مثال کے طور پہ آپ نے یہاں پہ پیزا ڈیلز چل رہی ہیں, ڈیل 1, ڈیل 2, ڈیل 3. آپ نے ان کے فوٹوز لگا کے اوپر ہیڈنگز وغیرہ دینی ہے. مثال کے طور پہ آپ نے 1 نومبر پہ کلک کیا. اب یہاں پہ اس کے اندر ابھی کچھ نہیں ہے سوائے ایک لیئر کے. اگر یہ بھی ختم کرنی کر دو, نو پرابلم. اب آپ کا سارے آرٹ بورڈز خالی ہیں جس کے اوپر ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے. اب میں آپ کو کہوں کہ میں نے 5 ڈیز لگانی ہے اور ہر ڈے ڈفرنٹ ڈشز یا جو آپ کی ہیں اس میں ڈیلز کے اندر آپ اپنے امیجز کو رکھنا چاہ رہے ہو. اب امیجز میں لے کے آتا ہوں اور اس کو رکھ دیتا ہوں. یہ دیکھیں 6. مثال کے طور پر آپ کے کلائنٹ نے 6 امیجز بھیج دی ہے کہ ہر ایک ہفتے میں ہم نے ایک ڈیل لانچ کرنی ہے. کوئی ڈریس بھی ہو سکتا ہے, کوئی پرفیوم بھی ہو سکتا ہے, کوئی لیدر بوٹس بھی ہو سکتے ہیں, اینی تھنگ. پوسٹیں بنانی ہے نا آپ نے, تو پوسٹوں میں جو آپ کو کرنٹلی کانٹینٹ ہے وہ کیا ہو سکتا ہے؟ ٹائٹل لگا دو گے, اس میں اسپیشل ڈسکاؤنٹ دے دو گے, اسٹار کے اندر اس کو بہت ہائی لائٹ کر کے 50% آف لکھ دو گے وغیرہ وغیرہ. مثال کے طور پہ یہاں پہ میں امیجز کو لے آتا ہوں. یہ دیکھو یہ یہاں پہ کلائنٹ نے مجھے امیجز بھیجے, ٹھیک ہے. میں نے وہ امیجز کو ایک فولڈر میں رکھا ہوا ہے. ویری گڈ. اس فولڈر میں گئے اور فولڈر میں اب امیجز کو یہاں پہ پلیس کرنے لگا ہوں. یہ دیکھیے گا گرافکس, یہ امیجز اور یہ میرے وہ کانٹینٹ جو میں رکھنا چاہ رہا ہوں. اس میں مثلا فاسٹ فوڈ کی کوئی چین ہے, انہوں نے پوسٹیں مجھ سے بنوانی تھی. یہ آ گئے امیجز.
इमेजेस को पिक किया, एक दो, इनको एक एक करके लेके आना, वो भी ला सकते हो। दूसरा तरीका ये है, एक एक करके तो ऐसे ही आएगा, प्लेस, शिफ्ट ऑल्ट के साथ साइज बड़ा कर लो, छोटा कर लो, जैसे आप पसंद करो। ये आपकी वो कंटेंट पहला आपका इस तरह आ गया। अब ये किस पे आया है, ये जरा एहतियात करनी है आपने। ये देखना है आर्ट बोर्ड कौन सा एक्टिव है। लेयर पैनल में जाओ, गलत जगह ना डाल देना ऑप्शन को। मिसाल के तौर पे अगर आप गौर करो, ये आर्ट बोर्ड नंबर 1 पे ही है, ऑन ऑफ करके देख लो। अगर आपने आर्ट बोर्ड 2 पे क्लिक किया होगा तो अब जो आएगा आर्ट बोर्ड नंबर 2 पे वो प्लेस करेगा। अगर गलती हो जाए, मिसाल के तौर पे मैंने यहां रखा हुआ है और एक इमेज ले आता हूं, सिलेक्ट मैंने किसको किया हुआ है, 1 को। इमेज कहां पे आ रहा है, रखना कहां था, 2 पे या 3 पे या 4 पे, मिसाल के तौर पे ये देखो। अब इमेज आ गया उधर, गलत आ गया, इस लिस्ट में ऐड हो गया, दूसरा भी इसी में आ गया। तो आपने अब इसको सही जगह पे रखना है। अब वो कैसे रखोगे, आपने इस लेयर को के अंदर रखना था, गलती से उधर आ गया, नो प्रॉब्लम। आप इसको सिर्फ ये नहीं कि इसको आप ड्रैग करके यहां ले आओगे तो यहां पे आ गया, नो, ठीक है। इसको आपने फोकस करना है कि आपका उसके अंडर भी आए। ये देखो आर्टबोर्ड सही जगह आ गया, देख रहे हो, अपनी जगह पे आ गया। अगर गलती से आपने इसको क्लिक किया भी हुआ है 28 नवंबर को, रखना आपने इसको था मिसाल के तौर पे साथ में, कोई बात नहीं, गलती होगी आपसे। आप जब इसको लेके भी आते हो, नो प्रॉब्लम, आप ड्रैग करके ड्रॉप जैसे ही करोगे वो अपने कंटेंट को अपने आर्टबोर्ड के साथ कनेक्ट कर देगा। मिसाल के तौर पे ये मैं ले आया, प्लेस किया, आ गया, कोई बात नहीं। इसको जब 28 नवंबर में है, जब इसको ड्रैग करके यहां लेके आओगे, टिक कर दोगे, इमेज अपनी पोजीशन पे भी आ गया, आर्टबोर्ड के साथ भी कनेक्ट हो गया। चेक कर, ये टेंशन नहीं लेनी कि अगर वो आप ड्रैग करके लेके आते हो तो सर वो आर्टबोर्ड किसी और में घुस जाए तो मसला ही कोई नहीं। अब आप यहां से कंफर्म कर लो, ये देखो हर आर्टबोर्ड अपने रिस्पेक्टेड कंटेंट के साथ कनेक्टेड है। ये जैसे ये है आर्टबोर्ड नंबर 7 नवंबर वाला, ये है। यहां से ऑन ऑफ करके देख लो। इसका मतलब हुआ कि आपने जब 5 पोस्टें बनानी है, मिसाल के तौर पे मैं इसमें यहाँ पे होम डिलीवरी का मोटर बाइक वाला यहाँ पे आइकन के तौर पे यहाँ पे डाल के यहाँ पे नंबर भी लिखना है कि आपने अगर कांटेक्ट करना है इस डील के लिए, इस नंबर पे आप कॉल कर लो। ये देखो लेस किया, मिसाल के तौर पे लोगो भी लगाना है, लोगो भी लगाना है, और साथ में ये मैंने दोनों चीजें हर पेज पे रखनी है। ये दो चीजें ऐसी हैं जो हर पेज पे रखनी है, एक लोगो कंपनी का, दूसरा नीचे व्हाट्सअप नंबर। अच्छा, अगर यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही हो ना, तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि आप डायरेक्ट फोल्डर में भी जाके उसको लेके आ सकते हो। फोल्डर किधर है, वो आपने जहाँ रखा होगा, ये जैसे ग्राफिक के अंदर एक फोल्डर बना हुआ है इमेजेस का, यहाँ गए और मैंने फास्ट फूड का ये फोल्डर ओपन किया। ये मुझे चाहिए, एक ये चाहिए, एक मुझे कंपनी का लोगो चाहिए। कंट्रोल के साथ सिलेक्ट कर लेना, दोनों चीजें सिलेक्ट करके ड्रैग करके ले आओ, यहाँ ला के ड्रॉप कर दो। एक आ गया, एक आ गया, दूसरा भी ले आओ, दूसरा भी टिक कर दो, दूसरा भी आ गया, दो चीजें आपकी आ गई। ये देखो मोटर बाइकर भी आ गया और वो भी आ गया। अब इसको रखने का तरीका क्या होगा, अब आपने इसको किस तरह उस आर्टबोर्ड के ऊपर लेके जाओगे। अब एक तो तरीका ये है, इसको जब आप ड्रैग करते हो, यहां पे रखना चाह रहे हो, यहां पे मैंने जैसे इसको रिलीज किया, टिक करोगे तो ये मूव होके अपने रिस्पेक्टिव आर्टबोर्ड में आ जाएगा। इसकी कॉपी अगर आपको बाहर बाकियों में भी चाहिए, मसला कोई नहीं, इसको आप ऑल्ट के साथ क्लिक करके यहां ले जाओ, ऑल्ट के साथ क्लिक करके यहां ले जाओ, ऑल्ट के साथ क्लिक करके यहां ले जाओ, स्पेस बार से इसको आगे कर लो, ऑल्ट से यहां ले जाओ, इसको क्लिक करो, एक्टिव करो, ठीक है। एक्टिव करने के बाद ऑल्ट प्रेस करके ड्रैग करो, ऑल्ट प्रेस करके ड्रैग करो। और अगर आप चाह रहे हो कि वो कॉर्नर पे लोगो भी लग जाए, हैं, कॉर्नर पे ये वाला, ये लोगो भी लग जाए, इसको पहले इधर लगा लेते हैं, एक जगह लगा लेते हैं, फिर बाकी भी जगह इसको पुट कर देते हैं। ये देखो साइज छोटा कर लेते हैं,
कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्मेशन होती है और ऑल्ट के साथ छोटा करते हैं साइज। ये लो, इसको लोगों को मिसाल के तौर पे आपने यहाँ पे रखना था, बल्कि यहाँ नहीं रखना था, सब पे लगाना था। कुछ कंटेंट ऐसा भी हो सकता है ना जो सेम होगा सब पे, फोन नंबर वगैरह, कंपनी का लोगो, पोस्ट के लिए। तो ये अब यहाँ पे लग गया, बाकियों पे ऑल्ट के साथ इसको लगाते जाओ। थोड़ा बड़ा कर लो। कंट्रोल टी, ट्रांसफॉर्म। शिफ्ट के साथ जाओगे तो ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएगा। कर लो, जहाँ रखना है रख दो तसल्ली से। रखने के बाद अब आपने इसको टिक कर दो। टिक करने के बाद अब आपने इसको क्लिक करो। ये लेयर आपकी एक्चुअली इस वक्त ये आपका कंटेंट जो है वो लेयर बाय लेयर डिस्टर्ब नजर आ रहा है, ठीक है। ये 28 नवंबर में है, ओके हो गया, 28 में ही है। अब मैं 5 दिसंबर के अंदर इसको लेके आना है। ऑल्ट प्रेस करो, ड्रैग करके यहाँ ले आओ। 5 दिसंबर में। अगर ये गड़बड़ होगी अभी ठीक कर लेंगे। ये लो, ऑल्ट प्रेस किया, ऑल्ट प्रेस किया, ऑल्ट प्रेस किया, ऑल्ट प्रेस किया। ये आपका मिसाल के तौर पे कंटेंट रेडी हो गया। एक काम करते हैं, जल्दी जल्दी से ना इधर भी एक दो चीज़ें डाल के इसको कंप्लीट करके मैं आपको दिखा दूं, ताकि आपको पोस्ट कैसे बनती है, डिजिटल पोस्ट के लिए आपने किस तरह जाना है, ठीक है। दो और ले आते हैं इमेजेस। ये ले जी, ये पिज़्ज़ास ये ले लेते हैं, और एक डील ये ले लेते हैं, दो। एक बर्गर ये ले लेते हैं, तीन। ये ले, पहले अगर कोई आपका एक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ, टिक करोगे तो आएगा, टिक कर देना, ठीक है। अब जाओ दोबारा, यहाँ आ जाओ, माउस बटन रिलीज करो। एक आ गया, टिक। दूसरा आ गया, टिक। तीसरा आ गया, टिक। और अब आप एक एक करके अपने अपने जहां पे आपने इसको रखना है टिक कर दो पहले। टिक करने के बाद ड्रैग करके इसको ले आओ। ठीक हो गया। जल्दी से आखिरी काम, यहाँ नंबर डाल के इसको फिनिश करते हैं। ठीक हो गया। इसको यहाँ पे फॉन्ट शॉन्ट बड़ा कर दें, अगर आप मुनासिब समझो तो। फॉन्ट डिफरेंट, यहाँ जो भी आपने लेना है ले लो। इसकी कॉपीज निकालनी हो, मैंने आपको ट्रिक बता दी है, ठीक है। उसके लिए मैंने आपको सिंपल सा एक तरीका बता दिया कि अगर आपको कॉपीज चाहिए हो तो आपने उसको किस तरह लेके आना है, ठीक है। यहाँ पे आपने नंबर, ये है, इसकी कॉपी पहले क्लिक कर लो नंबर पे, ठीक है। नंबर आपका यही है ना, ये चेक कर लो, 1 नवंबर वाली पोस्ट में लगा हुआ है। इसको आपने, एक और काम करते हैं, इसके बैकग्राउंड में ना कोई बॉक्स डाल देते हैं, ताकि उसकी प्रेजेंस ज़रा अच्छी हो जाए। उसका कलर वाइट कर देते हैं। ये लो, हो गया। और इसको अब इस टेक्स्ट के नीचे रख देते हैं। ये लो, ठीक है। इसको ज़रा सेटरेट कर लो। और अब मैं इसको दोनों को इकट्ठा सेलेक्ट करता हूँ शिफ्ट के साथ। शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करने के बाद ग्रुप बनाना, ग्रुप बना लो। अदरवाइज इसको ऑल्ट के साथ ड्रैग करके जहाँ रखना है। अब आखिरी काम, क्लाइंट को क्या चाहिए। क्लाइंट को ये आपने पोस्टें जो हैं बन गई, अब अपने सेंड कैसे करनी है। सेंड करने के लिए आपने फाइल में सेव कर लो। सेव लाजमी तो करना होगा, क्योंकि कल को अगर कोई चेंज करनी हो तो फाइल तो सेव हो ना। तो आप इसको सेव जरूर कर लो, लाइक दिस। सेव कर लो, और अपने फोल्डर में, जो आपका फोल्डर मिसाल के तौर पे क्लाइंट का फोल्डर है मोहम्मद अली, उसमें आपने ये पोस्ट फॉर फुल मंथ, जो भी नाम
मुनासिब सा फोटोशॉप की एक्सटेंशन PSD होती है, फोटोशॉप डॉक्यूमेंट, ये सेव कर लो। सेव करने के बाद आगे फोटोशॉप फाइल नहीं भेजनी है आपने, इसकी JPGs भेजनी है या इसकी PDFs भेजनी है। वो कैसे जाएंगी? अब उसके लिए मैंने कुछ दिन पहले भी किया था, दोबारा से देख लो। फाइल में जाना है, एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट में ऑप्शन का नाम है, अगर तो आपने JPGs भेजनी है तो artboards2 फाइल्स कहना है, अगर PDF भेजनी है तो artboard2 PDF कहना है। ये दो अलग अलग ऑप्शन हैं। पहले मैं PDF सेंड करता हूँ। अब मुझे बताओ ये चारों PDF एक ही फाइल में चली जाएं या अलग अलग 4 PDF बने? अलग अलग चली जाए, 6 बनेगी। जितनी आर्टबोर्ड्स हैं उतनी PDFs। तो आर्टबोर्ड टू PDF पे क्लिक करो, और यहाँ पे जाके आपने एक काम उसको कहना है, वो ये डॉक्यूमेंट पर आर्टबोर्ड, ये ना कर देना। मल्टीपल पेज का मतलब है 6 आर्टबोर्ड्स एक ही PDF में चले जाएंगे, 6 पेजेस एक ही फाइल होगी। लेकिन अगर आप चाह रहे हो कि अलग अलग बने, तो ये आपने डॉक्यूमेंट पर आर्टबोर्ड ये आपने कर देना है। और आर्टबोर्ड को ये आपने सिर्फ यही नहीं करना, बल्कि एक और काम करना है कि आप क्या उनके नामों को भी प्रिंटिंग में डालना चाह रहे हो, तो ये आपने यहाँ पे कह देना है इंक्लूड आर्टबोर्ड नेम, ताकि पता हो आर्टबोर्ड का नाम 7 नवंबर, 1 नवंबर, 5 दिसंबर नाम भी आए, ताकि कंफ्यूजन ना रह जाए क्लाइंट को कि ये किस दिन के लिए बनाया गया। डेट के साथ आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने आर्टबोर्ड का नाम ही डेट वाइज रखा है, तो उस हिसाब से वो आपको बना देगा। और जी और कुछ करने का है, इंक्लूड ओवरलैपिंग कंटेंट, आर्टबोर्ड कंटेंट ओनली, ठीक है, इंक्लूड बैकग्राउंड इन एक्सपोर्ट, ओके, सब कुछ ओके कर दिया। अब आपने रन पे क्लिक करना है, लेकिन वो करने से पहले बता देना कि ये आर्टबोर्ड्स जो PDF में सिंगल सिंगल वर्जन आएगा 6 बनेंगे, कहाँ रखना है। तो डेस्कटॉप में मोहम्मद अली इज द क्लाइंट, ये भी सेलेक्ट किया कि तीसरा नंबर भी कर दिया, दूसरा नंबर कर दिया, पहले वाला आपको करना है। पहला पहले ही आएगा, दूसरा दूसरे ही आएगा। सीक्वेंस वैसे ही है। सीक्वेंस और नाम साथ में है, अगर वो आउट ऑफ सीक्वेंस हो में हमें क्या मसला। अगर एक ही फाइल बनानी है, एक में भी मैं दोनों करके दिखा देता हूं। अभी ये 6 फाइलें बनेंगी, और फोल्डर का नाम मोहम्मद अली, ये लो, और रन कर दो। रन करते ही ये देखो एक एक आर्टबोर्ड को पिक कर रहा है, उसकी फाइल क्रिएट कर रहा है, एक एक आर्टबोर्ड को पिक कर रहा है, फाइल क्रिएट कर रहा है, एक एक आर्टबोर्ड को पिक कर रहा है और फाइल क्रिएट कर रहा है। और जब ये एक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो आपको मैसेज आएगा कि सक्सेसफुली नाउ यू कैन चेक और यू कैन डिलीवर दैट PDF टू योर क्लाइंट। उसको ईमेल कर दो, व्हाट्सअप कर दो, जो दिल करता है। ये अभी आपको जब तक मैसेज नहीं आएगा आपने उसको नहीं देखना अभी, ठीक है। तो ये अब आर्टबोर्ड का नाम भी आ जाएगा, कंटेंट भी पड़ा हुआ है, अब वो उसको डिलीवर भी करने के लिए रेडी हो गया है। ये जी जॉब डन। ये स्क्रिप्ट चलता है ऑटोमेटिक, PDF बन रही है हर एक के ऊपर वो पूरा पूरा कंटेंट। और अगर आप इसको कहते हैं कि मुझे एक ही फाइल बनानी है, तो वो भी बन जाती है, मल्टीपल पेज वाली ऑप्शन ऑन करके। ये देखो, और ये चेक कर लो। फोल्डर अगर प्रॉपर बना के कर लेते तो उसमें आ जाता। अब ये देखो इंडिविजुअल 1 नवंबर की, 5 दिसंबर की, 7 नवंबर की, 14 की, 21 की, और ये सारी आपके पास आ गई। अब एक ही फाइल में अगर रखते तो 6 पेज बन जाते, फाइल एक ही रहती, ठीक है। इसको आप ओपन करके देख सकते हो, जो कंटेंट आपने रेडी किया है PDF ओपन करके देख लो, और ऊपर आपको उसका नाम भी दिख रहा है साइड पे। ये साइड के ऊपर फाइल का नाम भी दिख रहा है, ये ऊपर 1 नवंबर, ठीक है। ये आपकी पोस्ट जो आपने बनाई थी PDF, वो आपकी पहली इस तरह आ गई। इसी तरह आखिरी 5 दिसंबर वाली देखनी है, ये 5 दिसंबर वाली आ जाएगी। जो जैसे रखा है वैसे ही आ गया, ठीक है। ये मैंने आपको आंसर दिया है कि आपने ये काम कैसे करना है। और आज की प्रैक्टिस वो मैंने आपको सेंटर पॉइंट के अराउंड किस तरह आपने पिक करके ड्रॉप करना है, कोई कंटेंट अगर आपने बनाना है तो कैसे बनेगा, टेक्स्ट को कैसे इस्तेमाल करके किस तरह आपने उसको रेडी करना है। तो ये आपका इस तरह का कंटेंट अगर आपने कभी बनाना पड़ जाए, तो ये आपको इस तरह इसको अटेम्प्ट करना है। कल इंशाल्लाह मैं आपको ना सिलेक्शन की तरफ लेके जाऊंगा। कल से हमारा इमेज एडिटिंग स्टार्ट हो जाएगा।
یا سلیکشنز کو ہم ایک ایک کر کے انٹروڈیوس کرواؤں گا. یہ اب آپ کو اس کا تو پتہ چل گیا موو اینڈ آرٹ بورڈ کا. وہ یہ سارے نیچے والے ٹولز بھی آ گئے, ٹھیک ہے, انکلوڈنگ ہینڈ اینڈ یہ اور ٹائپ ٹول بھی آپ کا فنش ہو گیا, ڈائریکٹ سلیکشن ٹول بھی بتا دیا, پین ٹول بھی آپ کا ختم ہو گیا. اب یہ بیچ والے کچھ ٹولز ہیں, برش بھی میں نے آپ کو کروا دیا, برش ٹول کی ڈیٹیل میں نے بتائی تھی. ہاں کل چھوٹا سا ایک پوائنٹ ہے, وہ برش ٹول کے ساتھ پینسل ٹول کا استعمال ہوگا, اور کل میں آپ کو اس کا بٹر فلائی کا آئیکن کا یوز بتاؤں گا. یہ بڑا ہی انٹرسٹنگ ڈیزائن بنانے میں آپ کو ہیلپ کرتا ہے. اگر کبھی آپ یوز کرنا چاہو تو کل میں آتے ہی سب سے پہلے اس کو ڈسکس کروں گا, اور ساتھ ہی اس کے ریمیننگ ٹولز آپ کو بتاؤں گا یہ والے.